بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد دعاء and زيارت for Tuesday بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا وأعوذ به من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي وأحترز به من كل جبار فاجر وسلطان جائر وعدو قاهر اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون واجعلني من حزبك فإن حزبك هم المفلحون واجعلني من أوليائك فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم أصلح لي ديني فإنه عصمة أمري وأصلح لي آخرتي فإنها دار مقري وإليها من مجاورة اللئام مفري واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والوفاة راحة لي من كل شر اللهم صل على محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وهب لي في الثلثاء ثلاثا لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا غما إلا أذهبته ولا عدوا إلا دفعته ببسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء أستدفع كل مكروه أوله سخطه وأستجلب كل محبوب أوله رضاه فاختم لي منك بالغفران يا ولي الإحسان. It is the day of Imam Sajjad عليه السلام, Imam Baqir عليه السلام and Imam Sadiq عليه السلام. زيارت for Tuesday. السلام عليكم يا خزان علم الله السلام عليكم يا تراجمة وحي الله السلام عليكم يا أئمة الهدى السلام عليكم يا أعلام التقى السلام عليكم يا أولاد رسول الله
أنا عارف بحقكم، مستبصر بشأنكم، معاد لأعدائكم، موال لأوليائكم، بأبي أنتم وأمي صلوات الله عليكم. اللهم إني أتوالى آخرهم كما تواليت أولهم، وأبرأ من كل وليجة دونهم، وأكفر بالجبت والطاغوت واللات والعزى صلوات الله عليكم يا موالي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيد العابدين وسلالة الوصيين، السلام عليك يا باقر علم النبيين، السلام عليك يا صادقا مصدقا في القول والفعل، يا موالي هذا يومكم وهو يوم الثلاثاء، وأنا فيه ضيف لكم ومستجير بكم، فأضيفوني وأجيروني بمنزلة الله عندكم وآل بيتكم الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل. عجل على ظهورك يا آفتاب زهرا، عجل على بھٹکا ظلمتوں میں، محدود ہوں حدوں میں، بہکا ہوا ہوں مالا، دنیا کی میں رتوں میں، مجھ کو الغوث يا ابن الزهراء، عجل على ظهورك، اك خيمه ڈھونڈتا ہوں، نہ جانے کس جگہ ہے، چادر ہے سبز اس کی، اتنا سنا ہوا ہے میں کھوج میں ہوں اس کی، اب تک بھٹک رہا مجھ کو دکھا دو رستہ، الغوث یا ابن الزہراء،
ارمان میرے دل میں مولا پنپ رہے ہیں، سینے میں بن کے دھڑکن میرے دھڑک رہے ہیں، ہر ارماں اپنے دل کا جا کر اس کو سنا دوں، فرقت میں اس کی کیسے گزارے ہے دل خیمہ کو میں سنا دوں، مجھ کو دکھا دو رستہ الغوث یا ابن الزہرا، ہے وارث قرآن و عطرت چلے بھی آؤ، کہتی ہے دین حق کی فطرت چلے بھی آؤ، کب تک یہ چشم زہرا مالا رہے گی گریا، یاد آ رہا ہے اس کو لاشا سر کا اریا، سر کا لاشا بیٹھی ہے کربلا میں اکبر کتھا میں سینا، اصغر کو چومتی ہے قاسم کو ڈھونڈتی ہے، غازی کے بازوں سے چادر کا پوچھتی ہے، زینب کے لاڈلوں سے رو کر یہ کہہ رہی ہے، میری سکینہ اب تک زندہ میں سو رہی ہے، بیٹھی کربلا میں اے منتقم تو آ جا، سر کاٹنے ہیں تو نے حیدر کے دشمنوں کے، دور نبی سے لے کر اب تک کے فاسقوں کے، تم ہو امید آخر تم ہی دلیل حق ہو، تم ہی ہو دین کے رہبر تم ہی وکیل حق ہو، شمس و قصیب کا ہے مولا یہ استغاثہ اے منتقم تو آ جا، اے منتقم تو آ جا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کا پروگرام صبح ہدایت میں آپ کی میزبان سحر حسین، امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے جس جگہ ہوں گے بفضل تعالیٰ و صدقہ محمد و آل محمد خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے شمار آسانیاں، خوشیاں، رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیوں کا باعث بن سکیں، خوشیوں کا باعث بن سکیں اور رحمتوں کا باعث بن سکیں۔ ناظرین، موسم کا حال کچھ آپ کو بتاتی چلوں کہ مانچسٹر میں اس وقت تیز کھلی ہوئی دھوپ نکلی ہوئی ہے،
ٹیمپریچر اس وقت 18 ڈگری سیلسیس ہے, بڑھتے ہوئے 21 تک جائے گا. کم سے کم ٹیمپریچر 6 ڈگری سیلسیس رہے گا, لیکن بعد دوپہر جو ہے وہ تقریباً بارش ہونے کے امکانات بھی ہیں, اور اس طرح سے ملا جلا سا آج موسم رہے گا. اگر ہم بات کریں لندن کی تو لندن میں بھی سنی ہے, بہت کھلی ہوئی دھوپ نکلی ہوئی ہے, ٹیمپریچر بھی کافی زیادہ ہے, 22 اس وقت ٹیمپریچر ہے لندن میں, اور جو کہ میکسیمم 26 تک جائے گا. منیمم ٹیمپریچر لندن میں 10 ڈگری سیلسیس رہے گا, بارش ہونے کے امکانات نہیں ہیں. اور اگر ہم بات کریں اسکاٹ لینڈ ایڈنبرا کی تو موسٹلی سنی ہے, زیادہ تر جو ہے وہ سورج ہی نکلا رہے گا, لیکن کبھی کبھی بادل بھی جو ہے وہ سورج کے سامنے چھا جائیں گے, اور بعد دوپہر بارش ہونے کے امکانات بھی ہیں. میکسیمم ٹیمپریچر 18 رہے گا اور کم سے کم ٹیمپریچر 6 ڈگری سیلسیس رہے گا. اپنا بہت سا خیال رکھے گا. ناظرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹیوزڈے کے دن جو ہے وہ فائزہ میرے ساتھ جوائن کرتی ہیں, اور بیچ میں درمیان میں جو تھا ایک دو ویکس جو ہیں وہ فائزہ چونکہ صحت ان کی ٹھیک نہیں رہی, اس وجہ سے وہ آپ کی خدمت میں پروگرام میرے ساتھ پیش نہیں کر سکیں, لیکن آج پھر فائزہ جو ہیں الحمدللہ ان کی صحت پہلے سے بہتر ہے, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم فائزہ. السلام علیکم, بہت شکریہ سہر. آپ کیسی طبیعت ہے فائزہ؟ آپ کی بہتر ہے. ناظرین نے آپ کو بہت مس کیا, میں نے بھی آپ کو ہر چیز کو بہت مس کیا, اور مجھے لگ رہا تھا کہ آج بھی جو ہے نا آپ کہہ دیں گی کہ نہیں آج بھی میں جو ہے نا آخری ٹائم تک لگ ایسے ہی رہا, لیکن پھر بھی ظاہر ہے جو کام کرنا ہے وہ تو کرنا. نہیں نہیں بالکل, ویسے بھی یہ ڈیوٹی ہمیں کرانا ہے, کوئی ذاتی وہ چیز نہیں ہے کہ ہم نے اپنے کام کے لیے کچھ کرنا ہے. تو ناظرین کا بھی بے حد شکریہ کہ جو ہے آپ لوگوں نے اپنی دعاؤں میں جنہوں نے یاد رکھا, اور تمام دیکھنے والوں کو بہت بہت سلام. آپ جہاں بھی ہیں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور سلامتی سے رکھے, خوش آباد رکھے, اور آپ کی سب مشکلات جو ہیں ان کو حل فرمائے. محمد والے محمد کے صدقے ہماری اولادوں کو اور آئندہ نسلوں کو اہل بیت کے سائے میں پروان چڑھائے, اور ان کی سیرت پہ عمل کی قابل بنائے. اس جو ہے قرآن کی آیت کے ساتھ میں اس کا آغاز کروں گی کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں سورت قصص میں آیت نمبر 5 میں فرماتے ہیں کہ اور ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ روئے زمین میں کمزور کر دیے گئے ہیں ان پر احسان کرے, اور انہی کو لوگوں کا پیشوا بنائے, اور انہی کو سرزمین کا وارث بنائے. یعنی کہ جن کے جو لوگ کمزور کر دیے گئے ہیں اگر تو وہ مخلص اور نیک ہیں اور اللہ پر بلیو کرنے والے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کا جو ہے سٹیٹس بلند کرتا ہے. اور اسی کے ساتھ ایک امام رضا علیہ السلام کی ایک کوٹیشن ہے جس میں آپ فرماتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ضرور انجام دو, ورنہ تم پر برے حکمران جو ہیں مسلط کر دیے جائیں گے, اور پھر تمہارے اچھے لوگ بھی دعائیں کریں گے تو ان کی دعا قبول نہ ہوگی, اور کوئی بھی اچھا کام جس کے ساتھ بسم اللہ کا ذکر نہ ہو وہ ادھورا ہے. یعنی کہ ہم اللہ کے ذکر سے اگر اپنے زبانوں کو, قلبوں کو, اور عملوں کو, اور سوچوں اور فکروں کو معمور رکھیں گے تو کبھی ہم بھٹکیں گے نہیں, اور جب ہم بھٹکیں گے نہیں تو یقیناً وہ سب کرنے کی ایبیلٹی ہم اپنے اندر پا سکیں گے, وہ بصیرت ہم حاصل کر سکیں گے جو اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھنا چاہتا ہے. اور اسی کے ساتھ آج جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ ہے لا ان مسلمان اور تاغوت. لا یعنی جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں, ہم جب کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ, تو وہ جو لا ہے وہ کہاں, کبھی کبھی ہم اللہ ہو تو کرتے رہتے ہیں لیکن لا کو ہم فراموش کر دیتے ہیں. اور آج کے جو اس سارے دور میں جو ہے لا کی کیا اہمیت ہے, اور مسلمان اس لا کا جو ہے حق کتنا ادا کر رہا ہے, اور وہ کون تاغوت ہے, وہ کون ایسے تاغوت ہیں جو ہمارے سامنے کھڑے ہیں, اور ہم ان کے سامنے جو ہے وہ اس انداز سے سٹینڈ لے پا رہے ہیں یا نہیں لے پا رہے, اور اگر نہیں لے پا رہے تو کیوں نہیں لے پا رہے, اور اگر لے پا رہے ہیں تو وہ کون لوگ ہیں جو جن میں یہ ایبیلٹی ہوتی ہے کہ وہ تاغوت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنی جو ہے الہی جو منصب ہیں یا الہی جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں ان کو سر انجام دینے کی ایبیلٹی رکھتے ہوں, وہ جرت, وہ طاقت وہ کہاں سے آتی ہے, اور وہ ہم کہاں سے حاصل کرتے ہیں, اسی سب پہ ہم بات کریں گے آج. اور ہمارے ساتھ کچھ گیسٹ بھی موجود ہوں گے جو وقتاً فوقتاً ہمیں جوائن کریں گے. جی سحر, آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر, کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو ہم کیا آپ کیا معنی لیتی ہیں لاکھوں, کیونکہ جب دیکھو اللہ تعالیٰ نے کلمہ ہمیں کہا کہ مسلمان ہو, تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں یہ ودیت ہوا کہ لا الہ الا اللہ, کہ پہلے یہ بولو کہ نہیں کوئی معبود سوائے مگر سوائے اللہ کے, تو وہ جو نہیں کوئی معبود والی جو بات ہے وہ کیوں کہا گیا آخر, اس میں آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ فائدہ مجھے لگتا ہے کہ
سب سے پہلے ہم نے لا کا ہم کانٹرڈکٹ اور لا کا جو ہم اس کو سب سے پہلے جہاں ہم نفی کرتے ہیں وہ ہم اپنی ذات کو امپورٹنس دے کے اپنی ذات کو پوج کر اپنی ذات کی عبادت کر کے سب سے پہلے ہم تو وہیں پہ ہی جو ہے وہ لا الہ کی جو ہے وہ نفی کر دیتے ہیں. اگرچہ یہ ایسی بات ہے کہ جو ہم نہ ماننے کو تیار ہوتے ہیں اور نہ سمجھنے کو تیار ہوتے ہیں, لیکن یہ ہمارا نفس ہی ہے جو ہمیں جس کو ہم پوچھتے بھی ہیں, جس کو ہم عبادت بھی کرتے ہیں اور جس کے کہنے پہ ہم بہت کچھ ایسے کام کر جاتے ہیں جو اللہ نے جو اس کے آگے لا الہ الا اللہ تو کہا, اس رب نے منع کیا ہمیں اس نفس کی ناجائز باتوں کو سننے کے لیے, لیکن ہم اس کو سن کر سب سے پہلے تو یہیں پر ہی اور اسی کی وجہ سے آپ کو نہیں لگتا کہ ہم ہر تاغوت کے سامنے پوچھتے رہتے ہیں اور پھر وہی سلسلہ شروع ہوتا ہے اور پھر آپ جب ایک اس گرداب میں پھنس جاتے ہیں پھر آپ مختلف قسم کے تاغوتوں کے آگے بھی جھکتے ہیں, پھر مختلف قسم کے معبود بھی بناتے ہیں اور پھر وہ پھر صرف بناتے ہی نہیں ہیں بلکہ پھر ان کے لیے تاویلیں بھی گھڑ لیتے ہیں, جسٹیفائی کرتے ہیں یہ جو ہے یہی صحیح ہے وہی صحیح ہے, لیکن جو اپنا اصل ہوتا ہے جو رب کی طرف سے ہمیں حکم ہوتا ہے ہم اس کو بالکل ڈینائی کرتے چلے جاتے ہیں, ہم اپنے حساب سے اس کو مذہب کو مولڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر اس حساب سے ہم اللہ کی بتائی ہوئی جو احکامات ہیں ان کو ہم اس طرح اپلائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جس طرح سے ہمارا ہمیں سوٹ کر رہا ہوتا ہے, سوٹیبلٹی کس طرح سے ہوتی ہے اس طرح سے کرتے ہیں. تو سلسلہ پریکٹیکلی تاغوت کو کے آگے سر جھکانے کا جو ہے وہ وہیں سے شروع ہو جاتا ہے جب ہم اپنے نفس کو یس کہتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, دیکھو جب ہم اپنی زندگی میں اپنی ذات کو اللہ کا کی جو عبد بننے کی طرف متوجہ نہیں کر پاتے تو ہم کیسے جب اللہ کے, اسی لیے دیکھو آپ کہ دنیا میں جتنے بھی ہمارے اللہ کے مقرر کردہ الہی جو بندے تھے وہ اکیلے کیوں رہ گئے, ہمارے آئمہ کیوں اکیلے رہ گئے, کیونکہ ہمارے آئمہ کے پاس وہ عبد نہیں تھے اللہ کے جو ہے لا کہنے کی جو ہے ایبلٹی رکھتے یا جو ان کا ساتھ دینے کی ایبلٹی رکھتے. وہ بے شک پیار کرتے تھے لیکن ان میں یہ طاقت نہیں تھی, یہ جرت نہیں تھی کہ وہ ہر چیز کو جھٹک کے ہر الجھن کو جھٹک کے وہ آگے بڑھ جاتے. اور اسی وجہ سے آپ دیکھو کہ ہم جب زندگی میں بہت سارے کام کر رہے ہوتے تو ہم الجھنوں کا شکار ہو جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمیں یہ نہیں سمجھ آیا, حالانکہ زندگی بہت اسٹریٹ فارورڈ ہے. وہ اگر الجھتی ہے تو وہ ہماری کم فہمی کی وجہ سے الجھتی ہے اور ہمارا ان چیزوں پہ توجہ نہ دینے کے باعث جو ہے الجھتی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو ہے فرض کیے ہیں لیکن ہم ان کو جو اہمیت نہیں دیتے. اور ہم پھر کیا کرتے ہیں کہ اپنی زندگی میں جو ہمارے سامنے چھوٹی چھوٹی مشکلات آتی ہیں, آپ دیکھو یہ جو دنیا میں اکنامک کرائسز ہے یا ہمارے ملکوں میں ہے یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ پیدا کردہ ہے, یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ حل نہیں ہو سکتا, چاہے وہ تعلیمی ہو چاہے وہ ایجوکیشنل ہو چاہے وہ اکنامک ہو چاہے وہ کیا سیاسی ہو یا کسی بھی پرسپیکٹیو میں ہو, وہ سب حل ہو سکتے ہیں لیکن وہ چونکہ کرنے نہیں ہیں, وہ جن کے ہاتھوں میں ہے انہوں نے کرنے نہیں ہے. اور ہم جو ہیں ہم اس چیز میں پھنس جاتے ہیں کہ ہمارے تو یہ مسائل ہیں, ہم کسی سے کیسے لڑ سکتے ہیں, ہم کیسے, اور وہ پھر جرات ایمانی ہم اپنے اندر ان تاویلوں کے ذریعے جو ہے وہ ختم کر لیتے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے اس طرح, اور وہ پھر ہم لا کے جو معنی وہ فراموش کر دیتے ہیں کہ یہ شاید ہم نہیں کر سکتے, یہ ہمارے بس کی بات نہیں, یہ تو عالم دین کا کام ہے, یہ تو فلاں کا کام. ہم جب یہ چیزوں کو موڑ دیتے ہیں تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اثر انداز ہوتی ہیں, اور ہمیں ان چیزوں کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں کہاں غلطی کر رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں جب امام وقت کا جو وقت ہے یہ بہت قریب ہے اور ہم یہ بھی جانتے ابھی چونکہ یہ مہینہ بھی انہی سے منسوب ہے تو اس وجہ سے ہی میں نے یہ سوچا کہ ہم یہ ٹاپک رکھیں کہ تاکہ ہم امام وقت کے لیے جو تیاریاں ہم کرنے میں ہم الجھ رہے ہیں یا ہم نہیں کر پا رہے ہیں یا نہیں دیکھ پا رہے ہیں کسی وے میں, تو ہمارا فرض ہے کہ ان سارے لمحوں میں ہم سوچیں کہ ہم اپنے امام کے لیے کیا صحیح کر رہے ہیں, ہم کیا کوشش کر رہے ہیں, کیا جد و جہد کر رہے ہیں, اور ہمیں اس زمن میں کس طریقے سے جو ہے آگے بڑھنا ہے, کس طریقے سے آگے سٹیپس لینے ہیں اور وہ کیا سٹیپس ہیں جو ہمیں لینے چاہیے تاکہ ہم ان کے سامنے شرمندہ نہ ہوں. اور اس کے لیے دیکھو ہمیں اپنے نفس کو جو ہے بیدار کرنا پڑے گا, اور اس بیداری کے لیے ہمیں علم کی بھی ضرورت ہے, سب سے بڑھ کے اخلاص کی ضرورت ہے. جب ہم کسی سے تعلق رکھتے ہیں تو سب سے پہلے اخلاص اہم ہوتا ہے, اگر تعلق میں اخلاص نہ ہو تو وہ تعلق جو ہوتا ہے وہ ناپائیدار ہوتا ہے, وہ تعلق جو ہوتا ہے وہ جھوٹا ہوتا ہے, وہ تعلق کمزور ہوتا ہے اور وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مرحلے پہ مر جاتا ہے.
چاہے وہ ایک عام زندگی میں عام انسان سے ہو. تو پھر جب یہ تعلق ہمارا, جب ایک عام انسان سے آپ اخلاص کے بنا ایک تعلق کو قائم نہیں رکھ سکتے, تو جب ہم الہی ہستیوں کی بات کرتے ہیں, جب اللہ کی بات کرتے ہیں, رسول کی بات کرتے ہیں, اہل بیت کی بات کرتے ہیں اور امام وقت کی بات کرتے ہیں, تو پھر ہم کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہم اپنا تعلق ان کے ساتھ اخلاص کے بنا رکھیں اور ہم ان کی راہ میں کامیاب ہونے والے بن سکیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کیا غلطیاں ہیں جو ہم کرتے ہیں, جو ہم اس کے زمن میں کرتے جا رہے ہیں اور ہم اپنے آپ کو ان سے جوڑنے میں ابھی تک ناکام ہیں اور ابھی تک اسی لیے طاغوتوں کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں, کیونکہ ابھی جتنے بھی ہمارے ارد گرد ہیں وہ ایسے ہی لوگ ہیں اور ایسے ہی مسائل. سب سے پہلے تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے اندر جو بے حسی پائی جاتی ہے بیسیکلی, اور جو ہم نے دنیا کو اپنا سب کچھ مان لیا ہے, اور ہر فرد کو یہ لگتا ہے کہ مجھے یہاں سے نہیں جانا, جو چلا گیا اس کو اس کا ٹائم تھا وہ چلا گیا, لیکن آنیسٹلی ہمیں بھی, مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ نہیں مجھے ابھی نہیں مرنا, ابھی میرے مرنے میں ٹائم ہے. اور حالانکہ ہم اپنے گھروں میں آپ دیکھو آج تو وہ بچوں کے جنازے آج اٹھا رہے ہیں, پہلے تو ہوتا تھا بچے جوان ہوں گے. بالکل, اور ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ ہنستا کھیلتا آپ کو سامنے کل موجود ہوتا ہے, اور وہ اگلے دن خدا نہ خاصا سو کارڈیک اریسٹ ہو جاتا ہے, سو کچھ بھی ہو جاتا ہے, وہ یوں پلک چھپکتے زندگی سے جو ہے وہ غائب ہو جاتا ہے. میں خیال ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ ہیں. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں تفسیر فاطمہ جو کہ ہمیں جوائن کر رہی ہیں. آپ مذہبی اسکالر ہیں اور جو ہے ماشاء اللہ سے دین کی تعلیم بھی دیتی ہیں, ٹیچر بھی ہیں, اور بہت سارے ہمارے ٹی وی چینل کے لیے بھی بہت سے پروگرامز پیش کرتی رہتی ہیں, کسی تعارف کی اس طرح سے محتاج نہیں ہیں. اور ان سے آج ہم اس ٹاپک کے متعلق بات کریں گے اور جانیں گے کہ ان کا کیا ویو پوائنٹ ہے اس پہ. السلام علیکم سسٹر تفسیر, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں, اور آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ جو ہے کیا سمجھتی ہیں کہ لا کا جو کیا مطلب ہے, کیا مفہوم ہے, اور کیا مسلمان آج کا مسلمان جو ہے وہ اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھ پا رہا ہے یا نہیں سمجھ پا رہا, اور اگر سمجھ پا رہا ہے تو کس حد تک اور غلطی کہاں پہ کر رہا ہے. وعلیکم السلام, بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے آپ لوگوں کو مدعو کرنے کا اور آپ نے موقع دیا. میرا نام تفسیر زہرا ہے, سوری میں کریکٹ کر دوں, سوری تو میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ہدایت ٹی وی کی اور آپ کے پروگرام کی, آپ کی پوری ٹیم کی, کہ آپ نے مجھے پاکستان اسلام آباد سے اپنے پروگرام میں شامل ہونے کی سعادت دی ہے. ٹاپک بہت خوبصورت ہے آپ کا ماشاء اللہ سے, اور جس موضوع پر آپ گفتگو کر رہی ہیں یہ واقعی آج کے دور کی اشد ضرورت ہے. اور جیسے کہ آپ نے مجھے میرے سے پہلا سوال ہی یہ کیا ہے کہ لا اس کا مطلب کیا ہے, یعنی انسان اگر خدا کی اس کتاب کے کسی بھی اور آیا کو یا کسی بھی اور سورہ کو نہ بھی پڑھے, فقط یہ ایک لا کا مطلب سمجھ میں آ جائے تو پورا خدا کا نظام سمجھ میں آ سکتا ہے. یعنی اگر ہم دیکھیں کہ لا عربی لغت کے معنی میں اس کو دیکھا جائے تو اس کا مطلب انکار کے معنی میں ہے, نفی کے معنی میں ہے. یعنی لا آپ انکار مانگ رہا ہے خدا, اور اکثر قرآن میں جو اندازے بیان خدا کا اگر دیکھا جائے انسان پڑھے تو اس میں جب بھی اس نے کسی چیز کا اس بات مانگا ہے یا جب بھی کسی چیز کی نفی انکار مانگا ہے, یعنی خدا نے کہا کہ اس بات کو قبول کرو تو بھی اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں, کچھ کیفیات ہیں, کچھ اس کے تقاضے ہیں, اور جب بھی اس نے کہا کہ نفی کرو, انکار کرو, اس سے بالکل دور ہٹ جاؤ, تو اس کی بھی یقیناً کوئی کیفیت, کوئی معیار اور کچھ ڈیمانڈز ہیں. تو یہ جو ایک سمپل لا جس کا معنی ہم سب کو پتا ہے کہ اس کا مطلب ہے نفی, انکار کر دینا, منع کر دینا اور نہ تسلیم کرنا, اس کا معنی اگر ہم سمجھنا چاہیں تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ جانیں کہ اس لا میں وہ کیفیت, وہ کنڈیشنز کیا ہے جو خدا ہم سے مانگ رہا ہے. تو وہ اس لا میں سمجھنا ہے کہ اگر ہم عربی لغت سے تھوڑا سا ٹچ دیتے ہوئے آگے اپنی بات کو لے کے چلوں, کہ یہ لا جو ہے نفی جنس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. یعنی جنس کوئی بھی ایک چیز, کوئی بھی ایک ایسا پورا موجود آپ لے لیں سادہ الفاظ میں اگر میں کہوں تو, کلن ایک چیز, جیسے میں کہوں کہ یہاں پر صفات کی بات لے لوں, میں کسی کمال کی بات لے لوں, مطلب وہ شخص بہت صادق ہے, بہت امین ہے, بڑا حسین ہے, ان تمام کوالٹیز کو اگر میں ایک جنس کی صورت میں کسی رتبے, کسی اقدار, کسی پوسٹ کی صورت میں لوں تو یہ ہوگا کہ جب میں اس کے ساتھ لا لگا دوں, لا رجل, یعنی کوئی مرد نہیں, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اگر میں کسی بھی اور صفت کے ساتھ یہ لگا دوں, ٹھیک ہے, لا صادق, بالکل سچا نہیں ہے,
یعنی ایک جنس کی کاملا نفی کر دینا، انکار کر دینا، اس کے تمام کے تمام کیٹیگریز کا انکار کر دینا جو اس مقام پر یا اس مقام کے دعوے دار بننے کی جو ہے خواہش رکھتے ہوں. تو یہ آیا مبارکہ جو سب سے خوبصورت آیت قرآن کی ہے، جس کے بارے میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، ہر کلام کا ایک رئیس اور بزرگ ہوتا ہے، اور تمام کلاموں کا رئیس اور بزرگ ہمارا قرآن ہے، اور قرآن کی سردار سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی سردار آیت الکرسی ہے، جس کا آغاز اور جس کا اختتام اگر انسان دیکھے تو بڑی خوبصورت انداز سے کیا ہوا ہے. یعنی یہ لا جب استعمال ہوا آیت الکرسی کی آیت مبارکہ میں، کہ جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 ہے، جس میں خالق انٹروڈکشن کروا رہا ہے اپنے نظام کا، یہ جو لا ہے نا، اس سے خدا کے نظام کا آغاز ہوتا ہے. اگر آڈینس اس پہ ذرا فوکس کرے کہ نظام خدا کا آغاز نفی سے ہو رہا ہے، لا سے ہو رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ مسلمان آج کا جو ہے وہ یہ کر پا رہا ہے اور کیا نہیں کر پا رہا؟ وہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ہم مسلمان ہیں کلیکٹیولی اس کو کس طرح سے لے رہے ہیں؟ کیا اس کی اہمیت کو سمجھ پا رہے ہیں؟ اور اگر ہم نہیں سمجھ پا رہے تو غلطی کیا کر رہے ہیں؟ بالکل، اس کی اہمیت کو سمجھ اسی لیے نہیں پا رہے کیونکہ اس کے مطلب سے آشنا نہیں ہے. اور اس کا مطلب یعنی خدا پوری طاقت اور قوت کے ساتھ چاہتا ہے کہ انسان غیر الہی نظام کی نفی کر دے، انسان یہ کہے کہ خالق نے جو دین بنایا ہے وہ دین کسی بھی اور نظام کے تحت رہ کر صرف خدا کو یاد کرنے کا نام نہیں ہے. یعنی اگر میں کسی، میرے اوپر حاکم کوئی اور نظام ہے، کوئی ظالم نظام ہے، کوئی فرعون کا نظام ہے، عباسی نظام ہے، یا کوئی بھی اور کسی نظام کا آپ ذکر کر لیں جو قرآن میں موجود ہے، تو اس غیر الہی نظام کے انڈر رہ کر میں اگر اللہ ہوں اللہ کر رہا ہوں، میں اپنے حصے کی نیکی کما رہا ہوں، اپنے حصے کی نمازیں روزے پڑھ رہا ہوں، تو یہ مسلمان حقیقی مسلمان نہیں ہے. اصل میں جو مسلمانوں کو سوچنے اور سمجھنے کی اشد ضرورت ہے وہ یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا لے لیں سیمپل ایگزامپل، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ ہوں اللہ ہوں بیٹھ کر کرنے پر آگ میں نہیں ڈالا نمرود نے. جیسے ہی انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ، یعنی نفی کی انہوں نے تمام معبودوں کی، تمام بتوں کی، کہ جو خدا کے مقام پر آنے کے دعوے دار تھے، تو انہوں نے انہیں اس وقت اٹھا کر آگ میں پھینک دیا گیا. یعنی ظالم ڈرتا ہے اسی لا سے، اور اسی لا کو بولنے والوں کو سلانے کے در پر پڑا ہوا ہے، اور ہمارے مسلمان اسی لا کو کرنے اور اسی لا کو برملا اس کا اظہار کرنے سے ڈرتے ہیں. تو آج کے دور کے مسلمان کے اندر یہ قوت، یہ طاقت ہونی اشد ضروری ہے کہ وہ غیر الہی نظام، وہ جہاں کہیں بھی نافذ ہے، اس کے خلاف اٹھ کر لا کہنے کی طاقت رکھتا ہو، زبان سے بھی، ہاتھ سے بھی، اپنے عمل سے بھی، تینوں قوتوں کے ساتھ مل کر یہ اٹھ کر لا کہے، تاکہ نظام طاغوت کی نفی ہو، تب وہاں پر الہی نظام نافذ ہو. اچھا، یہاں میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گی کہ سوری آپ کی بات کر رہی ہوں، کہ جو انسان ہے جو لا کہہ سکتے ہیں یا جو کہتے ہیں، ان کی بھی آپ کو اگزامپل کوٹ کیجئے کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے ایسے نظاموں کو لا کہا، اور وہ کون سے کیریکٹرسٹکس ہیں جو ایک انسان میں ہوں تو وہ لا کہنے کی جو ہے ایبلٹی جو ہے اس کو ایکوائر کر سکتا ہے. بالکل، جیسے کہ میں نے ابھی ایک مثال دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، کہ انبیاء میں سے اگر لیا جائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، جن کو آگ میں پھینک دیا گیا، اور آئمہ میں سے اگر لیا جائے تو سب سے خوبصورت مثال میرے اور آپ کے آقا امام حسین علیہ السلام کی ہے، کہ جنہیں جب اپنا شہر مدینہ چھوڑنا پڑا، مکہ چھوڑنا پڑا، تو مکہ کے لوگ مکہ میں موجود تھے لیکن حسین دوانہ ہو رہے ہیں، مدینہ کے لوگ مدینہ میں موجود ہیں لیکن حسین دوانہ ہو رہے ہیں، وہاں کے لوگ بیٹھ کر اللہ اللہ کر رہے ہیں، اپنی عبادات انجام دے رہی ہیں، لیکن امام حسین تنہا اگر نکل رہے ہیں اور چند افراد کے ساتھ نکل رہے ہیں، تو وہ کس لیے؟ وہ اس طاغوت کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے، کہ جب یزید نے کہا کہ آپ ایک جگہ پر بیٹھ جائیے، سکون سے اپنی عبادات کیجیے، اپنے دین پر عمل کیجیے، آپ میرے خلاف نہ اٹھیے. تو اس وقت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ میں دین پر عمل کرتا رہوں اس کی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا نظام جب تک نافذ نہ کر لوں میں اس کی حجت نہیں ہوں. تو جب تک خدا کا دین جو اس نے بنایا ہے ہمارے لیے، ڈیزائن کیا ہے، وہ نافذ نہیں ہو جاتا، اس وقت تک کوئی بھی انسان پر امن طریقے سے اپنی زندگی گزار نہیں سکتا. تو اس میں ہماری کیا ڈیوٹیز ہیں؟ اور اگر مثال دیجیے، اور آج کے دور میں سے کہ حزب اللہ ہمارے پاس منہ بولتا ثبوت ہے، خود رہبر معظم
اور خود امام خمینی رحمت اللہ علیہ ان کی زندگی سے آپ دیکھیے کہ جنہوں نے طاغوت کے خلاف اٹھے اور ان کے اندر کوالٹیز کیا. دیکھیں ہم نے سوال کیا کہ اس کے اندر کیا کوالٹی ہونی چاہیے انسان کے اندر کہ وہ طاغوت کے خلاف اٹھ سکے اور اللہ کو اپنا سکے. جو زبان سے کہتے ہیں ان کی صفات یہی ہے کہ وہ جہاں دیکھتے ہیں, جیسے ہم نے آیت میں پڑھی ہے لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں ہے. یعنی خدا سمجھا رہا ہے کہ جہاں بھی کوئی جبر ہو رہا ہے, جہاں بھی کوئی ظلم ہو رہا ہے, جہاں بھی آپ کی آزادی آپ کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں, وہ دین کا حصہ نہیں ہے. چاہے وہ دین کے لبادے اوڑھ کر آپ کے سامنے آ گئے, وہ دین نہیں ہے, اس کا انکار کر دیجئے. اور جس نے انکار کیا ان کی قوتیں بازو کا اندازہ ابھی آپ لگا لیجئے, آپ کے سامنے ہے دنیا میں وہ بولتا سبوتا حزب اللہ ایران کی حکومت, جب کتنی مشکلات کے بعد انہوں نے اپنے اس نظام کو نافذ کیا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ انسان سمجھے کہ یہ لا میری زندگی میں کتنا ضروری ہے اور آج کے مسلمان کے لیے کتنا ضروری ہے کہ وہ اتنی خاموش انداز میں بیٹھ کر کہ میں بچا رہا ہوں, مجھے بس ایک گاڑی گھر کپڑا مکان مل جائے, میں پرسکون زندگی گزاروں اور اس میں اپنے دین کے مطابق عمل پیرا رہوں. تو یہ دین تو خدا کو چاہیے ہی نہیں. خدا کو چاہیے کہ نفاذ کرنے والے ہوں دین الہی کا, اور دین الہی کا نفاذ کرنے والے بہت چند ہیں, بہت خواص ہیں کہ جن کے اندر قوت ایمانی بہت سٹرونگ ہے. اچھا سسٹر, یہاں پہ ایک اور بھی میرے ذہن میں سوال ہے کہ دیکھیں جو یہاں پہ ہمارے ملکوں میں رہتے ہیں جیسے پاکستان, انڈیا یا ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں, یہاں پہ لوگ پریشان آلریڈی بہت ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم کیسے بھی دینی فریضہ انجام دیں, ہماری تو جانوں کو خطرہ ہے, ہم کیا لا کا مطلب. اگر آبویسلی لا کا مطلب تو یہی ہے نا کہ آپ جہاں ظلم ہو اس کے خلاف کھڑے ہیں, جہاں آپ کھڑے ہوتے ہیں آپ کو مار دیا جاتا ہے. تو ایسی صورت حال میں دین کی طرف سے کیا گائیڈنس آپ دیکھتی ہیں کہ انسان کو ملتی ہے, اگر کوئی آپ کے ذہن میں ایسی کوئی مثال ہو یا کوئی ایسی بات جو آپ ہمیں بتا سکیں, جو مشکلات میں گھرے ہوئے لوگ آپ کو دیکھیں. یہاں پہ اکنامک جو ہے ڈپریویشن بھی ہے, ہمارے پاس جابس بھی نہیں ہے, غربت بھی ہے, گرمی بھی ہے, بہت سے مسائل ہیں. اور جب کلیکٹیولی جب ان کو دیکھا جاتا ہے تو ایک انسان جو ہے اس میں اپنے آپ کو بڑا ہی مجبور اور بے بس محسوس کرتا ہے, اور وہ یہ سوچتا ہے کہ شاید میں اب تو کسی کام کا ہی نہیں ہے, میرے پیٹ میں روٹی نہیں, میں کیسے کچھ اور کر سکتا ہوں. تو اس پہ آپ کا کیا ویو پوائنٹ ہے, اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. بالکل, اپنی لیول پر آپ اور اپنی سوسائٹی اور اپنے لوگوں کو دیکھ کر اگر یہ بات کروں تو ہمیں الجھا ہی ان چیزوں میں دیا گیا ہے کہ آپ کھانے پینے سے, آپ کو مکان روٹی کپڑے سے بھی, آپ کو اوپر سوچنے کے لیے آپ کی لائف کو ڈیزائن ہی نہیں کیا جا رہا. سارا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے سر پر حکومت اگر ظالم ہے تو آپ کو اس بات کی فکر سے نکلنے ہی نہیں دیتی. اور اگر اب ہم اس کنڈیشن میں پہنچ چکے ہیں اور ہمارے پاس کوئی ایسا حاکم یا حکمران نہیں ہے, تو اس کے لیے اب ضروری ہے کہ میں جتنے دائرے میں ہوں, جتنی میری کیپیسٹی ہے, جتنی میری چادر ہے, میں اس میں رہتے خدا اپنی توان سے, انسان کی توان سے بڑھ کے کچھ نہیں مانگتا. آپ کی جتنی توان ہے اس میں رہ کر ایک لا کا امپلیمنٹ اپنی لائف میں کریں. مثلا کم از کم میری زندگی میں میں مجھ پر اگر ظلم ہو رہا ہے, میں کسی کے اوپر ظلم کرنے والا نہ بنوں. یہ سب سے ایک بے شک آپ کم درجہ کہہ لیں لیکن ایمانی درجہ ہے کہ آپ کی ذات سے اگر کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے تو اٹ مینس آپ بھی اس طاغوت کا حصہ ہیں اور انہی کی طاقت کو بڑھانے والے ہیں. اگر آپ کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے تو خدا آپ سے آپ کی توان سے بڑھ کر کچھ نہیں مانگ رہا. اور خود آپ یہ دیکھیں کہ ہماری زندگی کا دی اینڈ کیا ہے, آپ کی زندگی کا اختتام موت ہی ہے. جس اس سفر کا اختتام اور ایک نئی زندگی کا آغاز موت پر ہونا ہے, سب نے مرنا ہے. تو آج میں اگر اپنی زندگی کو کی تجارت کر لوں اپنے رب کے ساتھ, مجھے اپنی جان کی پرواہ نہ ہو اور مجھے یہ بھی پرواہ نہ ہو کہ میں مر جاؤں گا, یہ میرے پیچھے جتنے ہیں ان کا رازق کون ہے, تو یہ دنیا نہیں ہے, نہ اس دنیا کے حکمران, بلکہ وہ میرا خدا ہے. تو اس ایمانی قوت کے ساتھ انسان کھڑا ہو سکتا ہے, چاہے اس کے پیٹ میں روٹی نہیں ہے. مثلاً تمار جیسے افراد کو, اور بہت سارے افراد کی مثال ہے کہ جن کو بھوکے زندان میں رکھا گیا ہے, روٹی تو وہاں بھی نہیں ملتی, کپڑا بھی نہیں, آسائشیں بھی نہیں ہیں, سولی پر چڑھا دیتے ہیں, تو بڑی فخر سے کر رہے ہیں کہ میری زندگی کا اینڈ تو موت ہی ہے, تو کیوں نہ موت کو ایک تجارت کی صورت میں کیش کر لیا جائے کہ میری موت بڑی بیش قیمت ہو جائے اور خدا میرا خریدار ہو جائے میری زندگی کا. تو آپ جتنی بھی دائرے میں ہیں, جہاں کہیں بھی ہے, بس ضرورت قوت ایمانی کی ہے. اس خدا پر آپ کا کتنا بھروسہ, کتنی توکل ہے,
ہر مشکل وہیں پر آسان ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. اب آپ مجھے تھوڑا سا طاغوت کے اوپر بھی روشنی ڈالیے کہ ٹھیک ہے انڈائریکٹلی تو آپ نے کافی ذکر کیا ہے اس کا, کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جس طرح بھی آیت الکرسی کا بھی آپ نے ذکر کیا, اس میں بھی طاغوت کے منکر ہونے کی بات ہے, اس کا بھی ذکر ہے, تو اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیے کہ وہ طاغوت کیا کیا ہے. ایک تو ٹھیک ہے نظاموں کے خلاف بھی ہے, وہ بھی بتائیے گا, اور اس کے علاوہ جو ہماری عام زندگیوں میں طاغوت ہم نے رکھے ہوئے ہیں وہ کون کون سے ہیں, اس کی بھی نشاندہی کیجیے گا. ہاں بالکل, یہ جو ابھی میں نے ذکر بھی کیا کہ اللہ بھی ایک اس کا ورد کرتے رہنا, یہ بھی ایک تعاوت کی میں تو کہوں گی کہ قسم ہی کر لیں, کہ اگر آپ اپنی ذات کی حد تک سوچیں, بڑے بڑے نظاموں کی بات تو کریں ہم, تو جتنے بھی نظام دنیا میں ابھی نافذ ہیں کوئی بھی الہی نظام نہیں ہے, تو وہ شیطانی قوتیں ہی ہیں جو حاکم ہو رہی ہیں, اس لیے کہ انسان اپنی روحانی قوتوں کو کھو رہا ہے. تو اگر آپ صرف یہ اتنی وشز اپنی جو ذات ہماری اپنی ذات کی جو خواہشات ہیں, مطلب میرے پاس اچھا گھر ہونا چاہیے, اچھا لباس ہونا چاہیے, اچھی سواری ہونی چاہیے, اس کی خواہش کرنا بری بات نہیں ہے. خدا نے اس کو بھی, اللہ نے ان تمام کو نعمات کہا ہے اور انسان کے لیے قرار دی ہے, لیکن انہی میں غرق ہو کے رہ جانا اور انہی کے لیے زندہ رہنا شروع کر دینا یہ چیز غلط ہے. اور اسی چیز کو کہا ہے خدا نے کہ یہ انسان کی یہ تمام خواہشیں یہ انسان کے وجود کا جو ہے وہ کیا کرتی ہیں, طاغوت بن جاتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ وہی طاقت بن جاتی ہے کہ تو آپ کو کبھی بھی اللہ کی طرف بڑھنے سے جو ہے وہ ہمیشہ روکتی نظر آئیں گی. یعنی آپ چاہ رہے ہیں کہ میرے پاس بہترین سواری ہو لیکن ادھر آفس میں بیٹھ کر مجھے کچھ رشوت مل رہی ہے اور میں آرام سے لے لوں, انڈر دا ٹیبل ڈیلنگ کر لوں, تو وہ میرے پاس کیا ہوگا, میری ایک مشکل آسان ہوگی, جو روزانہ لوکل گاڑیوں پر سفر کرنا پڑ رہا ہے میرے پاس آج گاڑی آ جائے گی. ایک کام کر لیا یا سوچ لیا تب تو کوئی گناہ نہیں, لیکن اگر کر لیا تو اٹ مینس آپ نے اپنے وجود کے طاغوت کے سامنے سر تسلیم خم کر لیا. اور اسی طرح سے کہیں پر بھی جیسے آپ باقی طاغوت کی پہچان کرنا چاہیں یا اپنے ارد گرد جو ایک عام انسان مسلمان ہے جو مسلے پر بیٹھا ہے تسبیح کر رہا ہے بس, یا اسے کہے کہ مجھے اذان چاہیے, ایک مجھے ایک مسجد چاہیے, میں بیٹھ کر آرام سے دین سکھاؤں اور اس پر عمل کرتا رہوں, اپنی رسومات کو بچاتا رہے پھر, تو یہ بھی صحیح نہیں ہے. ایسا دین بھی الہی دین نہیں ہے. اور جب آپ اسی کے مطابق جو اللہ کے دین کے اپوزٹ ہے کام کر رہے ہیں, تو آپ نے پھر کیا کیا, اپنے لیے ایک اپنے سامنے خواہشوں کا ایک بہت بڑا مینار رکھا جو کہ طاغوت ہے. بالکل اسی طریقے سے کہ آپ اپنی زندگی میں جو طاغوت کی اگر پہچان کرنا چاہ رہے ہیں, تو میں نے اس سے پہلے عرض کیا کہ خدا فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین, جو دین میں کوئی جبر نہیں ہے. اور پھر خدا اسی کفر اور اس طاغوت کی پہچان اس رحم مبارکہ میں کروا رہا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے, آپ کو نور سے نکالتا ہے اور ظلمات کی طرف لے جاتا ہے. یعنی آپ ہدایت پر ہوں, آپ اچھائی پر ہوں, آپ اچھے اخلاق کے مالک ہیں, آپ اپنے معاملات زندگی میں بہت پرسکون انداز سے اپنے معاملات کو انجام دینا چاہ رہے ہیں, لیکن اگر آپ طاغوت کی ولایت میں آ گئے ہیں, آپ نے طاغوت کو اپنے جو ظلم ہے جو جبر ہے اس کے قائل ہو گئے ہیں کہ آپ کی وجہ سے کسی پر ظلم ہو رہا ہے, تو اٹ مینس آپ نے کیا کیا, اپنی اچھائیوں کو ریڈیوس کرنا شروع کر دیا برائیاں, اور آپ کی اپنی ذات ہائی لائٹ کرنا شروع ہو گئی. تو بس یہ کیا ہوا کہ آپ نے خدا کے راستے کو چھوڑا, اپنی ذات اور اپنی نفس کی پیروی کی, اور اپنے لیے دشمن خدا کے راستے کا انتخاب کیا. یعنی عطاءت الہی سے نکل کر عطاءت نفس میں آ جانا بذات خود ایک مختصر معنی کے ساتھ طاغوت کی پہچان ہے. اور اگر کوئی آپ لاسٹ میں کوئی میسج دینا چاہے اپنے تمام دیکھنے والوں کو, اور اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے کیونکہ ہم بریک کی طرف بڑھ رہے ہیں, تو اگر کوئی ایک چھوٹا سا میسج آپ اپنی طرف سے کلیکٹیولی دینا چاہیں جو آپ سمجھتی ہیں کہ بہت ضروری ہے ہماری قوم کے لیے. بالکل, میں ایک بہت ہی ضروری بات کرنا چاہوں گی کہ خدا خود فرماتا ہے کہ دین لوح محفوظ پر تھا. ٹھیک ہے, تو جب خدا سے سوال کیا ملائکہ نے کہ خدایا دین محفوظ, دین اسلام جو تھا وہ لوہے محفوظ پر بڑا سیف تھا, زمین پر کیوں اتارا, تو اس وقت خدا نے فرمایا کہ انسان پر اسے اتارنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو میں نے صرف سیف رکھنے کے لیے نہیں کیا کہ یہ محفوظ رہے اور اوپر سجا رہے, بلکہ امپلیمنٹیشن کے لیے آیا ہے, اور اس دین کی تبلیغ اور اس کی حفاظت بہت ضروری ہے. یعنی جب تک ہمارے اندر دین اتر نہیں جاتا ہمارے عمل کے اندر, ضرورت نہیں ہے خدا کو ہماری, وہ ہمیں ریپلیس کر دے گا, ہماری جگہ اور لوگ لے آئے گا, لیکن افسوس ہمیں ہوگا کہ ہم ان عمل کرنے والوں میں شامل نہیں ہوں گے. اس لیے ہم جہاں کہیں بھی ہیں, جتنی بھی کیپیسٹی ہے, جتنے بھی دائرے میں ہم ہیں, ہمیں عمل کی طرف بڑھنا ہے, جتنا جانتے ہیں اس پر عمل کریں, خدا خود قبول فرمانے والا ہے, اور پھر اس کے بعد اس کا اجر دینے والا ہے.
بہت شکریہ سسٹر, آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئیں اسلام آباد سے. ہمارے ساتھ موجود تھی تفسیر زہرہ, اور وہ ہمارے جو ہے بتا رہی تھیں لا اور مسلمان اور طاغوت کے ٹاپک کے اوپر, کہ جو آج کا انسان ہے اس کی کیا ڈیوٹیز بنتی ہیں اور اس سے کس طریقے سے ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے اپنی غلطیوں کو دور کرنا چاہیے. اور اب ہم بڑھتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین, ایک بریک کے بعد ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں, اور آج ہمارا ٹاپک لا مسلمان اور طاغوت. ہماری بہت ہی معزز گیس تفسیر زہرا صاحبہ نے بہت ہی اچھی گفتگو کی اس بارے میں, اور بڑے سادہ لفظوں میں انہوں نے ایکسپلین کیا کہ وہ کون سے ایسے طاغوت ہیں جو ہمیں جو پوری طرح سے جو ہے ہمیں لا الہ الا اللہ کے مفہوم تک اور اس میں ابزارب نہیں ہونے دیتے. باقاعدہ بہت اچھی گفتگو کی تفسیر نے, اور بڑی آسانی سے سمجھ میں بھی آ گئی, میرے جیسے لوگوں کو بھی آ گئی سمجھ میں. نہیں دیکھے اس میں یہی پوائنٹس ہیں نا, کہ انسان کے جو بھی ہمارے مسائل ہیں وہ ہماری ذات کے پیدا کردہ ہیں, ہماری خواہشات کے پیدا کردہ ہیں, اور ان خواہشات کے باعث رب سے دوری سے پیدا کردہ ہیں. ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا تعلق اللہ اور رسول سے بھی رہے, اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ دنیا بھی ہم سے نہ چھوٹے. اب بات یہ نہیں ہے کہ دنیا چھوٹ ہی جائے, ضروری نہیں ہوتا, بلکہ تفسیر نے کہا یہ بات کہ ایسا نہیں ہے کہ خواہشات گاڑی کی کرنا, گھر کی کرنا کوئی غلط بات ہے, لیکن ان کے اندر ہی گم ہو جانا, زندگی کا مقصد بنا لینا, زندگی کا مقصد بنا لینا, اور آپ اپنی جو کئی لوگ پروفیشنز کو بنا لیتے ہیں, میں ڈاکٹر بن جاؤں, میں پی ایچ ڈی ہو جاؤں, میں یہ ہو جاؤں, اس کے بعد انسانیت ختم ہو جاتی ہے. اللہ نے آپ کو دنیا بھی آپ کی دین کا حصہ ہے, اس کو بھی اس طرح سے آرگنائز کرنے کو کہا ہے کہ وہ آپ کی بخشش, مغفرت اور آپ کے ثواب کا باعث بن جائے, اس طرح سے دنیا کو چلانے کو کہا ہے. اور جب ہم اپنے حقوق پورے کرتے ہیں بندوں کے, دنیا کے لوگوں کے ہی پورے کرتے ہیں, دوست احباب کے, نیبرز کے, بہن بھائیوں کے, بچوں کے, تو وہ بھی دیکھیں اگرچہ ہم دنیا نبھا رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک طرح سے اللہ کے پاس ہمارے مالوں میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. بتاؤں سحر, یہ جو مشکلات ہوتی ہیں, یہ ان کا نمبر ہے کسی اور کا, جی کسی اور کا شامل کر لیتے ہیں. کال کر دیتے, جی ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہماری بہن گجرات سے, جی آپ خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو بھی بہت بہت سلام. میری بہن لائٹ بند ہے اور دن دیکھے ہی فون کر رہی ہوں, اور طبیعت بھی بڑی خراب ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو جس کی وجہ سے فون نہیں کر پا رہی. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ہاں جی مہربانی, بس آپ کو فون کرنا. بہت شکریہ, آپ نے طبیعتی خرابی کے باوجود ہمیں کال کیا, آپ کے بہت مشکور و ممنون ہیں. اللہ تعالیٰ سید سجاد کے صدقے آپ کو جلد از جلد صحت عطا فرمائے. آمین. اور اپنے مولا کا ایک کال پڑھ دیتے ہیں. جی ضرور ضرور. آپ فرماتے ہیں ہمیشہ سچے لوگوں سے دوستی رکھو, وہ اچھے دنوں میں سرمایہ اور برے دنوں میں سبحان اللہ محافظ ہوتا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ, خدا حافظ. بہت خوبصورت انہوں نے کال پڑھا امام کا. یہی ایک جو بات ہے ہم کہہ رہے تھے کہ دیکھیں دنیا میں جو مصائب اور مصیبتیں آتی ہیں وہ بیسیکلی ہمارے اس توکل کا امتحان ہوتی ہیں, جی جو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے ہمیں اس مقام پہ پہنچانے سے پہلے جو اس نے ہمیں دینا ہوتا ہے. کیونکہ کوئی بھی ڈیوٹی بنا آپ کی ایبلٹی کو چیک کیے نہیں دی جا سکتی. جب دنیاوی اگر ہم نے کوئی ڈاکٹر, انجینئر یا آفیسر بننا ہوتا ہے تو ہم کتنے ٹیسٹ, کتنے امتحان, چاہے وہ ایموشنل ہوں, چاہے وہ انٹلیکچوئل ہوں, چاہے وہ آپ کے اکیڈیمکس کے ہوں, آپ کو دینے پڑتے ہیں, اور پھر آپ کو وہ اسکول یا کالج یا یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہی ملتا ہے. آپ دیکھو کوئی بھی جو آرمی آفیسرز ہوتے ہیں ان کو کتنے کتنے ایموشنل مصائب بھی میں بھیج دیا جاتا ہے. یہ جو بڑے بڑے آفیسرز جاتے ہیں جو اسپیشل فورسز ہوتی ہیں, انہیں جنگلوں میں چھوڑ دیا جاتا ہے, انہیں کہاں کہاں چھوڑا جائے, کیوں ان کو ٹارچر دیا جاتا ہے, ان کو ڈفرنٹ ٹائپ کے ایموشنل مینٹل ابیوزز دیے جاتے ہیں, انہیں سروائیو کرنا سکھایا جاتا ہے. وہ کیوں سکھایا جاتا ہے کہ اگر گندے ترین حالات ہو, موت میں بھی کھڑے ہوئے ہو, تو آپ نے کس طرح اپنے آپ کو کوپ کرنا ہے. اور یہ جو چیز جب ہم دنیا میں, یہ دیکھو یہ ایک اسپیشل آرمی کا بندہ ہے جو جب ٹریننگ لے رہا ہے تو اس کو چھوڑا جا رہا ہے جہاں پہ اس کو فزیکل, مینٹل, ایموشنل, کہ خاندان سے دور ہے, گھر سے دور ہے, جنگل میں چھوڑا ہوا ہے, بھوکا ہے, پیاسا ہے, اس کے پاس کچھ نہیں ہے, اور اس نے اس میں سروائیو کر کے نکل کے دکھانا ہے تاکہ وہ اپنی ایبلٹی کو جو ہے وہ شو کر پائے. تو وہ اس کے بنا جو ہے وہ نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ اس کو اس میں کامیابی سے جو ہے نکل نہ جائے. تو یہ ہمیں بھی دنیاوی مسائل کو, مصیبتوں کو, پریشانیوں کو, بھوک, افلاس,
خاص محرومیوں کو انہی انداز سے لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی مقام دینا چاہتا ہے, کوئی جگہ دینا چاہتا ہے, کوئی ہمارے ذمے کو ذمہ داری سونپنا چاہتا ہے, اور اس کی وجہ سے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ ایبلٹی ایکوائر کر سکیں, اور وہ ایبلٹی تبھی ہو سکتی جب توقع لینے لیتے ہیں فائدہ. جی ہلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی عمران فضل صاحب, خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام میں. یہ موضوع تو بہت اچھا ہے, بہت شکریہ, اور باتیں بھی بہت اچھی کر رہی ہیں ماشاء اللہ. بات یہ ہے کہ ہر وہ آپ کی نگاہ اور آپ کا عمل جو بارگاہ اللہ کی طرف ہو تو میرا خیال ہے وہ انسان اپنی کامیاب زندگی گزار کے دنیا سے چلا جاتا ہے. دیکھیں ہمیں پرویژن لائسنس ملا ہوا ہے بینگ اے مسلم. جی ہم نے کلمہ پڑھا, نبیوں پہ ایمان لائے, نبی کریم پر اور اہل بیت پر لے کے آئیے, ہمیں ایک پرویژنل لائسنس مل جاتا ہے. اب اس کے جو ٹیسٹ ہیں وہ کلیئر کرنے ہوتے ہیں کہ ہم جو اللہ تعالیٰ کی ہمارے پہ شریعت ہے, جو حقوق العباد ہیں, حقوق اللہ ہیں, ہم دنیا کی تو بڑی کوششیں کر دیتے ہیں کہ ہم اونچے سے اونچے چلے جائیں, چاہے کچھ بھی ہو, ہم کروڑ پتی ہو جائے, ہمارے پاس ساری دنیا کی آسائشیں آ جائیں, ہم گھمنڈ سے پھرے لوگوں کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں جو دیکھے تو میرا نا آج کل کی دنیا کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں, اور ویسے بھی ہمارا معاشرہ پاکستان کا جو معاشرہ ہے اس میں تو اس میں بے حد یعنی کہ وہ چیزیں بھری ہوئی ہیں مسلمانوں کے اندر کہ ایک مسلمان بڑا تڑ کے اپنی چھاتی اٹھا کے پھرتا ہے کہ میں نے حرام کا پیسہ کمایا ہوا ہے, اور وہ گورنمنٹ کو بھی خرید لیتا ہے, جسٹس کو بھی خرید لیتا ہے. یہ ساری چیزیں میرا مطلب ہے اگر نگاہ دوڑائیں تو ہمارے لیے مثالیں ہیں, اور میرا خیال ہے یہ جو پروویژنل لائسنس ملا ہوا ہے اگر ہم پروویژن میں اپنی زندگی گزار دیں اور وہ فل لائسنس نہ لے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے اس دنیا میں کہ اس کو پاس کرنا بہت ضروری ہے. میرا خیال ہے کوئی مشکل بڑی اچھی باتیں جو محترمہ پہلے آئی ہوئی تھی تو یہ طاغوتیت اور یہ سارا کچھ کس میں آ جاتا ہے. دیکھیں طاقت کسی قسم کی بھی ہو, جسمانی ہو, یعنی مالی ہو, کسی چیز کی بھی طاقت اگر وہ مثبت نہیں ہے تو میرا خیال وہ اس طرف ہی چلی جاتی, شیطان کی طرف چلی جاتی ہے. ہماری مثالیں اٹھا کے دیکھ لیں مسلمانوں کی کہ سوائے مسلمانوں کے اندر ہی جنگیں ہوئی ہیں 1400 سال سے اب تک. اب آگے کیونکہ ہم جنگیں لڑ لڑ کے اتنے منافق ہو چکے ہوئے ہیں کہ جو جن کے ساتھ ہماری جنگیں تھیں یا جن کے ساتھ ہم نے وہی ہمارے سامنے بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں, اور یہ اس سے بڑھ کے کیا ہوگا. میں توبہ کرتا ہوں اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دیکھے, اللہ تعالیٰ نے میں نے جیسے پہلے بتایا پرویژنل ہمیں مل گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور ہر وہ چیز جہاں پہ کہا جاتا ہے نہیں نہ وہ قرآن ہے کہ نہیں نہ اس طرف نہیں جانا ہم نے, لیکن یہ ہے کہ ہم نفس ہمارا نفس جو ہے وہ دنیا کو حاصل کرنے کے لیے ہم بہت ساری ایسی حرکات و سکنات کر بیٹھ رہے جو ہماری 40 سال کی زندگی کے بعد 50 سال کی زندگی کے بعد وہ فلم چلنی شروع ہو جاتی ہے انسان کی, کہ جو کچھ اس نے غلطیاں کی ہوتی ہیں, جو کچھ اس نے گند گھولا ہوتا اپنی لائف میں, وہ اس کو ریمائنڈر آنے شروع ہو جاتے ہیں یہ کچھ کیا تھا تو میں. میرا خیال ہے اس سے پہلے جوانی کے اندر ہی جوان انسان جوانی کے اندر اپنے آپ کو ہر اپنے اس نفس پہ کنٹرول کر لے. اللہ تو ویسے میرا مطلب ہے وعدہ پروردگار کا ہے کہ رزق کا, رزق کے پیچھے ہم یہ کچھ حرکات و سکنات کر دیتے ہیں کہ وہ رزق کما لیتے ہیں کہ ہمیں ہر انسان کی کوشش ہے میں اپنا 50 سال کا رزق کما کے بیٹھ جاؤں, جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہی بار بار کرتا ہے کہ اللہ کو کام کرنے والے انسان بہت اچھے لگتے ہیں جو کام کرتے رہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ زندگی ورک ہی ہے, کام ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں
دیکھیں ہم کوئی غلطی کرتے ہیں حکومت کے اندر یا جس ملک میں رہتے ہیں ہمیں اس کی وہاں پہ سزا ملتی ہے اور ہمیں جزا کوئی نہیں دیتا, سزا ہے, لیکن واحد اللہ تعالی ہیں جو ہمیں ہماری ہر اچھے کام کا ہمیں اس کی جزا دے دیتے ہیں, ریوارڈ دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اپنی زندگی جوانی میں کہ وہ اپنے آپ کو اس طرح مثبت رکھے کہ اپنے اس عمر میں بڑھاپے کی عمر میں داخل ہو تو اپنے آپ پہ فخر کرے اور اللہ تعالیٰ بھی اس کے اوپر رحمتیں کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت خوب, بہت شکریہ, جزاک اللہ, بہت شکریہ. جی بالکل ایسا ہی ہے, بہت ہی عمدہ گفتگو فضل صاحب نے بھی کی کہ دیکھیں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہماری طاقت کا جو ہے استعمال, اگر ہمارے پاس کوئی بھی طاقت ہے جس بھی لیول کی ہے, اگر ہم اس کا مثبت استعمال نہیں کرتے اور اس کو ہم استعمال کرتے ہیں جو ہے ظلم کے لیے اور غلط طریقے سے. تو ہمارے گیسٹ ہیں جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں ارشد نقوی صاحب مظفر گڑھ پاکستان سے. آپ مذہبی اسکالر ہیں اور آپ نے دستانِ کربلا کے نام سے سیریز بھی کی تھی ہمارے ہدایت ٹی وی کے لیے خصوصاً, اور آپ ماشاءاللہ بہت علمی شخصیت ہیں, ہم ان سے جانیں گے اور سب سے پہلے ان کو ہم ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. بہت بہت شکریہ ارشد نقوی صاحب, ہم آپ کو سلام کرتے ہیں اور بہت شکریہ آپ کو ویلکم کرتے ہیں کہ آپ ہمارے پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا اور ہمارا جو ہے اس ٹاپک کے اوپر آپ ہم آپ کا ویو جاننا چاہیں گے کہ لا کے کیا معنی اور مفہوم ہیں اور آپ کیا چاہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ مسلمان آج کا جو ہے وہ لا کو سمجھ رہا ہے یا نہیں سمجھ رہا اور طاغوت کا جو ہے کنیکشن اس سے کیا ہے, تو اس پہ تھوڑا سا اگر آپ اپنا بتائیے کہ آپ سننے والوں کو کیا بتانا چاہیں گے اس کا معنی مفہوم تشریح اور تھوڑا سا جو غلطیاں ہم بحیثیت مسلمان کر رہے ہیں ان کو ہم ٹھیک کیسے کریں اور وہ کر کیا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ نے فرمایا لا کے حوالے سے اور تابوت کے حوالے سے, اسلام اس سلسلے میں ایک بڑا واضح نظریہ رکھتا ہے. لا ایک لفظ ہے جس کے معنی نہیں کے ہیں, انکار کے ہیں, لیکن یہ انکار کس انداز سے ہوگا, اس سے کیا مفاہیم مراد لیے جاتے ہیں, اس سلسلے میں علماء کرام نے کچھ بحث کی ہے. مثلا ایک لا ہے یعنی جنس کی نفی کرنا, کسی ایک ذات سے ہٹ کر باقی تمام ذاتوں کی نفی کر دینا, جیسے کہ لا الہ الا اللہ. الہ جو ہے وہ فقط اللہ ہے, اللہ سے علاوہ ہر ذات سے الوہیت کی نفی کر دینا. ایک ہے کسی بھی شے کے حوالے سے بات کرنا, اور جیسے کہا جاتا ہے کہ کوئی شخص فلاں سے افضل نہیں ہے, افضلیت اس کی صفت کے حوالے سے نفی کر دینا. اور ایک لا استعمال ہوتا ہے کہ کسی سے کچھ نقص کے بارے میں بتانا, جیسے فلاں شخص کچھ نہیں جانتا, لا یعلم زید, زید کچھ نہیں جانتا. اور ایک لا ہے جو فقہی اصطلاحات میں استعمال ہوتا ہے کہ کسی کام کے نہ کرنے کا طلب کرنا یا حکم دینا, جیسے ہے کہ شراب نہ پینا, لا تشرب الخمر, شراب نہ پینا, یہ لا کا عمومی مفہوم ہے. لیکن ہم اسلام کے تناظر میں جب دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اسلام کی بنیاد ہی لا پر استوار ہوئی ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت دعوت اسلام دی تھی اس وقت یہ کہا تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. اب جہاں سینکڑوں معبود تھے اس میں ایک معبود کو اور مان لینا مسئلہ نہیں تھا, لا ان تمام مانے جانے والے معبود کی نفی تھی. جتنے بھی بتوں کو, جتنے بھی شخصیات کو, جتنے بھی تصورات کو الہ بنا کر پوجا جا رہا تھا ان سب کی نفی تھی. لا میں مشکل یہی ہے کہ جو موجود ہے اس کی نفی کرنی ہے, جو کچھ ہمارے ذہن میں موجود ہے اس کی نفی کرنی ہے, خدا کے علاوہ جو شے بھی ہے جو الوہیت کی سطح پر آتی ہے. اب یہ الوہیت کی سطح ایک اور بحث ہے, جیسے کہ قرآن مجید نے کہا کہ ارائیتا من اتخذ الہہ ہواہ, کہ تو نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جس نے اپنی خواہش کو اپنا الہ بنا رکھا ہے, اپنا معبود بنا رکھا ہے. ہم نے کہیں نہیں دیکھا کہ کوئی شخص اپنی خواہش کی عبادت کر رہا ہو, پوجا پاٹ کر رہا ہو, اس کے سامنے نماز نہیں, ایسا نہیں. یعنی جو جس کی اتباع کر رہا ہے, جس کی بات مان رہا ہے, جس کے کہنے پر عمل کر رہا ہے, وہی اس کی عبادت ہے. اب یہاں سے ایک اور چیز سامنے آتی ہے
کہ اسلام نے جو لا کا لفظ پہلے رکھا ہے وہ یہ ہے کہ ایک عمومی اصول ہے کہ سب سے پہلے تطہیر کا عمل ہوتا ہے. آپ نے کسی برتن میں کچھ ڈالنی جو شاید اس میں پہلے سے موجود ہے اس سے اسے صاف کرنا پڑے گا, اسے پاک کرنا پڑے گا. لا ایک تطہیری عمل ہے جو انسان کی فکر کی کردار کی عمل کی تطہیر کر دیتا ہے کہ ایک اپنے ظرف کو سوچ کے ظرف کو اپنے عمل کے ظرف کو اپنے علم ظرف کو اپنے وجود کے ظرف کو پاک کر لو, اس میں کچھ نہ ہو. اسے عرفان میں تخلیہ بھی کہا جاتا ہے, بالکل خالی کر لو. اب اس میں ایک وحدہ لا شریک اللہ کو لے آؤ اور بس اللہ اس انداز سے سما جائے کہ تمہارے رگ و ریشے میں خدا کے علاوہ کچھ نہ ہو. یہ اس لا کے جلوے ہیں. اب دیکھیں پیغمبر علیہ السلام نے اپنی دعوت کا آغاز اس لیے کیا کہ تمام بھوتوں کی نفی کر دیں, تمام خواہشات کی نفی کر دیں, اپنے آپ کو ہر سمت سے منقطع کرنے کے بعد خدا کی طرف رجوع کر لیں. انسان کے سامنے اس کی فکر میں, اس کے علم میں, اس کے عمل میں فقط اور فقط خدا ہو. یہ لا کا بنیادی مفہوم ہے. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. اسلام کی تمام تعلیمات چل رہی ہیں. جب بعد میں پیغمبر امیر المومنین علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت تاریخوں میں بتاتی ہے کہ ایک زمانے میں آپ کو خلافت کی آفر کی گئی. امیر المومنین علیہ السلام نے یہ کہہ کر ٹھکرا دیا تھا کہ میں ان سیرتوں کی پیروی نہیں کروں گا, وہ بھی لفظ اللہ تھا, ان کی پیروی نہیں کروں گا. اس سے آگے چلیں, واقعہ کربلا دیکھ لیجیے, اس کی بنیاد کہاں بنی کہ مثلی لا یباغی مثلا, مجھ جیسا جیسے کی بات نہیں کر سکتا. انکار, ہر غیر خدا کا انکار کر کے اپنے آپ کو خدا کی بندگی میں لے آنا, یہ فلسفہ لا ہے. اب اس لا کو ذات پر بھی لیا جا سکتا ہے, سماج پر بھی لیا جا سکتا ہے, حکومت پر بھی لیا جا سکتا ہے, کیونکہ اسلام دین فطرت ہے, اسلام دین حکمت ہے. جہاں جہاں اسلام ہے وہاں وہاں لا جلوہ فکر ہے. اب یہ لا کس سے کرنا ہے؟ ایک بات تو واضح ہو گئی کہ اللہ کے علاوہ ہر کسی سے ہم نے انکار کرنا ہے. اللہ کے علاوہ جب انکار کرنا ہے تو اللہ کے علاوہ کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی مخلوق ہے. کیا اللہ کی مخلوق سے انکار کریں؟ نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ آیت الکرسی کے بعد والی آیت میں بڑا خوبصورت انداز سے اس مفہوم کو پیش کیا گیا کہ فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. جو کوئی بھی طاغوت کا انکار کرے گا وہی اللہ پر ایمان لائے گا, اور پھر کیا ہوگا, مضبوط ترین حصار میں آ جائے گا. اب یہ طاغوت کیا ہے جس کا ہم نے انکار کرنا ہے؟ طاغوت کا جو لفظ ہے بنیادی طور پر عربی کا لفظ ہے. ہم عام طور پر دیکھتے ہیں کہ دریا اپنے دونوں کناروں کے درمیان بہ رہا ہوتا ہے, بڑے سکون سے پانی چل رہا ہے, لیکن جب پانی میں اضافہ ہوتا ہے اور پانی کی موجیں بکھر جاتی ہیں اپنے کناروں سے باہر نکلتی ہیں, تو عموماً کہا جاتا ہے کہ دریا میں طغیانی آ گئی. عربی میں اسے کہتے ہیں طغی الماء, پانی اپنی حدود سے نکل گیا. یہاں سے میں مفہوم پتہ چلا کہ جب بھی کوئی شے اپنی حدود کو چھوڑ کر باہر نکل جائے, حدود سے تجاوز کر جائے, وہ طغیانی میں آ جائے گی. اسی سے لفظ طاغی ہے, اسی سے طاغوت ہے. اب جو بھی اپنی حدود کس نے مقرر کی؟ انسان خدا کی مخلوق ہے, خدا نے حدود مقرر کر دی, طریقہ کار بتا دیا. جس حدود سے باہر نکل رہا ہے وہ اتنا ہی طغیانی میں چلا جائے گا, اتنا ہی طاغوت ہو جائے گا. اب طاغوت حکومت کے معنوں میں لیں, طاغوت خواہشات نفسانی کے معنوں میں بھی لیں, طاغوت علم کے معنوں میں بھی آ سکتا ہے, طاغوت ذات کے حوالے سے بھی آ سکتا ہے. یہ سرکشی, گمراہی, یہ تمام چیزیں طاغوت کے زمین میں آتے ہیں. قرآن مجید میں یہ لفظ طاغوت 8 مرتبہ استعمال ہوا ہے, اور اصطلاح میں طاغی اور طاغوت اسے کہتے ہیں کہ جو خود بھی مجرم ہو اور جرم کی طرف لوگوں کو دعوت بھی دے. ایسے طاغوت ہم معاشرے میں مختلف مقامات پر دیکھ سکتے ہیں, اور ہم یہاں اس بات کو بھی کہنا میں ضروری سمجھوں گا, اسلام میں جو انسان کا تصور دیا ہے اسے بھی پیش نظر رکھنا چاہیے. یہ ساری کائنات انسان کے لیے بنائی خدا نے, لیکن انسان کو اپنے لیے بنایا, یعنی کہ یہ ساری کائنات انسان کے لیے مسخر ہے. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, لیکن اس انسان کو کائنات کا حاکم بنانے کے بعد خدا نے اپنا محکوم بنا لیا کہ انسان کو میں نے اپنے لیے بنایا.
ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کی بہت سی اقسام موجود ہیں جس پر قرآن مجید میں بات ہوئی ہے، نازل بلاغہ میں بھی اس پر روشنی ڈالی گئی ہے، ہم صحیفہ کاملہ کی بہت سی دعاؤں میں سے اس نتیجے کو اخذ کر سکتے ہیں. لیکن میں ضمن یہاں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ سب سے پہلا جو کردار ہے مومن اور متقی سرٹ کے بات کر رہے ہیں اسلامی معاشرے میں بھی، یہ لازمی نہیں کہ کافر ہو، یہ طاغوت مسلمانوں میں بھی ہو سکتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں فاسق. فاسق کون ہے؟ جو اللہ کی اطاعت کو درست سمجھتا ہے مگر اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرتا ہے، اسے شریعت میں کہا یہ فاسق ہے. یہ بھی طاغوت کی انیشل سٹیج ہے. اللہ کا نافرمان ہو اور اپنے آپ کو خود مختار سمجھ لے اور غیر خدا کی بندگی کا آغاز کر دے، یہ اسے اگلا سٹیپ ہے، اسے ہم کہتے ہیں مشرک. تو اس نے بندگی غیر خدا کر لی، خدا کی بندگی میں شریک کر لیا، لہذا مشرک ہو گیا. اور اس سے بڑھ کر جو سٹیج ہے وہ ہے کہ اللہ سے بغاوت کر دے اور مخلوق پر اللہ کی بجائے اپنا حکم چلانے لگ جائے، اسے ہم کہتے ہیں طاغوت. تو جب طاغوت کی حیثیت ہمارے سامنے واضح ہو گئی کہ مخلوق خدا پر اللہ کی بجائے اپنا حکم چلانا، اب اللہ کی حکم کی بجائے اپنا حکم چلانے کے ذیل میں قرآن مجید میں تیسریوں آیات ہیں کہ جو کوئی بھی اللہ کے حکم کے علاوہ کسی اور حکم کے تابع فیصلے کرتے ہیں وہ لوگ انہیں وظالم، ان کے بارے میں قرآن مجید بہت سے مقام آپ کا تحریر آئی ہے، وہ چونکہ موضوع سے متعلق نہیں لہٰذا بات نہیں کرتے. اب یہ چیزیں جو سامنے آتی ہیں اسے ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ایک نظام الہی ہے، ایک نظام طاغوت ہے. یہ نظام طاغوت لازمی نہیں جسے ہم آج کے دور میں کہتے ہیں کہ فلاں ملک کا نظام، نہ کسی ملک کا نظام طاغوت ہے نہ کسی ملک کا نظام خدا کا نظام ہے. خدا کا نظام بھی اصولوں پر مبنی ہے، طاغوت کا نظام خدا کے بنائے اصولوں سے بغاوت پر مبنی ہے. جہاں جہاں بھی خدا کے اصولوں سے، خدا کے بنائے ہوئے دین سے، خدا کے بنائے دی ہوئی ہدایت سے بغاوت ہو رہی ہے، وہاں وہاں طاغوت موجود ہے. انسان کو اپنے اندر کے طاغوت سے لے کر اس دنیا کے بیرونی طاغوت تک ہر کسی سے مجاہدہ کرنا ہے، ہر کسی سے مقابلہ کرنا ہے. وہ تب ہوگا کہ جب انسان اپنی ذات کو اسلام کے احکامات کے مطابق تعمیر کرے گا. تعمیر ذات اگر اسلام کے قوانین کے مطابق ہوگی تو پھر اس کی ذات میں کہیں بھی طاغوت کا حصہ نہیں آئے گا. ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں اور سابقہ انبیاء کے ادوار میں بھی اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں، چھوٹے چھوٹے طاغوت ہر مقام پر ملتے ہیں، لیکن ان چھوٹے چھوٹے طاغوتوں سے مقابلہ کرنا انبیاء نے اپنے نظام کا حصہ بنایا، انہی کے مقابلے کے لیے لوگوں کو آمادہ اور تیار کیا. اب یہ آمادگی اور تیاری اور مقابلہ کس سینس میں تھا، یہ الگ موضوع بحث ہے. اس میں دو نقطے ضرور میں پیش کرنا چاہوں گا. سب سے بہترین نقطہ کردار سازی کا نقطہ، جیسا کہ امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ آپ جہاد میں سب سے آگے تھے، جسمانی جہاد میں سب سے آگے تھے، سیرت و کردار کے جہاد میں سب سے آگے تھے، تلوار کے جہاد میں سب سے آگے تھے. اسلام اور علی اس حد تک ساتھ ہیں کہ ایک ہی نام تصور کیے جاتے ہیں. آپ اسلام کو علی کہہ لیں اور علی کو اسلام کہہ لیں تو یہ ایک شے ہے، دوسری شے نہیں، اس میں کوئی بھی تضاد باقی نہیں ہے. آپ جو جب آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھیجتے ہیں ایک قبیلے کی طرف، وہ فرماتے ہیں کہ علی تم سب سے پہلے انہیں زبان سے دعوت دینا، انہیں اسلام کی تبلیغ دینا، اور اگر اسلام کی تبلیغ کرنے سے کوئی ایک فرد بھی مسلمان ہو جاتا ہے تو میرے نزدیک یہ سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے. یہ تبلیغ زبان سے بھی ہے، یہ تبلیغ کردار سے بھی ہے، یہ حسن اخلاق سے بھی ہے. ایک اور مقام پر پیغمبر فرماتے ہیں جب ایک لشکر اپنے خاک و خون میں آلود واپس پلٹتا ہے جہاد کے بعد، تو فرماتے ہیں خوش آمدید اس گروہ کو جو جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف پلٹ آیا ہے. پوچھا کہ مولا یہ جہاد اکبر کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جہاد بالنفس، اپنی ذات سے جہاد، اپنے اس 5-6 فٹ کے وجود کو، اپنی سوچ اور فکر اور عمل کو خدا کی رضا کے مطابق ڈھال لینا، یہ جہاد اکبر ہے. اب جتنا جہاد ہم اپنی ذات کے حوالے سے کریں گے، یہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ذات کے اندر سے لے کر معاشرے تک طاغوت موجود ہے، تقابلی سطح پر طاغوت موجود ہے، ہمیں ہر مقام پر طاغوت کا مقابلہ کرنا ہے بعنوان کہ ہماری سیرت، ہمارا کردار، ہماری گفتار سب قرآن و وارثان قرآن کے احکام کے تابع ہو. جب ہم اپنی کردار اس سطح پر لائیں گے تو جی اس معذرت چاہتی ہوں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، لیکن ایک سوال چھوٹا سا میں کرنا چاہوں کیونکہ آپ کی بات مفصل ہے اور اس میں مزید کچھ پوچھنے کہنے کی تو اتنی ضرورت نہیں ہے، لیکن ایک سوال یہ ہے کہ ہمارے لوگ سب مسلمان یہ سب چیزیں
किसी हद तक तो समझते भी हैं, जानते भी हैं, मगर वो तहरीक हम कैसे पैदा करें अपने ही वजूद में कि जो हमें रब से वाकई मुखलिसाना अंदाज से जोड़ पाए। मतलब वो मोटिवेशन कहाँ से आती है, वो जो इंसान को पॉजिटिविटी की तरफ, रब की तरफ, उसके असूलों की तरफ जो है वो जोड़ देती है, वो कौन सा नुक्ता है जो हम मिस कर देते हैं और हम उलझ जाते हैं और अल्लाह और उसके रसूल से और अहले बैत से दूर हो जाते हैं? बुनियादी तौर पर तो खैर अभी उसमें मामला बड़ा वाज़ह है कि हमारे यहाँ जो खानदानी तरबियती निज़ाम है उसमें कहीं भी दीन इस्लाम को अव्वलियत नहीं दी जाती। बच्चे को तरबियत करते हैं हम तालीमी इदारे से लेकर और फिर मुआश तक, इस तमाम पीरियड में मुआश ही मकसद होता है कि अच्छी मुआश तक पहुँच जाए। हमने बहस से वारदन कभी ये कोशिश नहीं की कि वो वाकया एक अच्छा मुसलमान भी बन जाए। पहली बात तो ये हमारा अपना नक्शा ही हमें तस्लीम करना चाहिए, लेकिन जब एक इंसान वजूदी तौर पर बालिग हो गया और वो मुआशरे का हिस्सा बन गया, अब यहाँ पर बात आती है कि उसके सामने जिंदगी का कंसेप्ट वाजे हो, मकसदियत वाजे हो। जैसा कि मासूम फरमाते हैं कि एक इंसान को पता होना चाहिए कि वो कहाँ से आया है, कहाँ आया है और कहाँ जाना है। अब जहाँ इंसान ने जाना है ये जिंदगी का तसलसल है। ये अगर बात छोटी है लेकिन इसमें बहुत सी गहराई और गहराई है कि जिंदगी का तस्वुर ये नहीं है जो हमें वक्त जिंदगी जमीन पर गुजार रहे हैं और ये सांस की दूरी चल रही है ना, इससे पहले भी हम जिंदा थे और हमें मादर में भी जिंदा थे, उससे पहले आलम अजर की जिंदगी है, असलाब फिगर की जिंदगी है, इसके बाद फिर मौत का वक्त है, फिर आलम बरज़ख की जिंदगी। ये जिंदगी कंटिन्यूटी है, इसमें कहीं भी ऐसी चीज नहीं है कि इंसान फना हो जाए। जब इंसान इस सेंस में आकर जिंदगी के तस्वुर को सोचेगा और इस्लाम की तालीमात को सामने रखेगा तो जिंदगी एक मुसलसल सफर है, ये दुनिया क्याम गाह नहीं है बल्कि ये दुनिया गुजरने की जगह है। जब तक हमारा तसव्वुर जिंदगी वाज़ह नहीं होगा, अब मेरा तसव्वुर जिंदगी ये है कि मैंने अच्छी मुआश कमानी है, अच्छा मकान बनाना, मेरे पास अच्छी गाड़ी होनी चाहिए, मेरे बच्चे अच्छे स्कूल पढ़ना चाहिए, ये बातें गलत नहीं है, होना चाहिए, लेकिन ये बातें हदफ नहीं है, ये जरिया है। जहां भी जरिए और वसीले को हदफ बनाया जाएगा कामयाबी नहीं होगी। जरिए और वसीले जो होते हैं हदफ पर कुर्बान करने के लिए होते हैं। हदफ कुरान ने बयान फरमाया है, आप देखें रब करीम फरमाता है इंसान तौअन व करहन अपने रब के पास पहुंचेगा, या अय्युहल इंसान इन्नका कादिउन लिरब्बिका कदन फमुलाकीह, तो अपने रब के पास पहुंचेगा और उससे मुलाकात करेगा। वो जो अल्लाह ताला के पास पहुंचना है उसकी कैफियत क्या हो, असल में ये मकसद है जिंदगी वाजे करेगी। अल्लाह ताला फरमाता है वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को करामत दी है। ये करामत खुदा ने देकर भेजा है इंसान को। इस दुनिया में इंसान अपनी ख्वाहिशात और दुनियावी जरूरियात के झबेलों में गुम होकर उस हदफ को, उस करामत को भुला देता है। खुदा चाहता है कि जैसी करामत मैंने देकर भेजा है उसी तरीके से बाकरामत तौर पर मेरे सामने आ जा, अपनी करामत को महफूज करना और आखिरत को मद्देनजर रखना। एक बड़ी बात मुझे याद आ गई, बड़ी शख्सियत जनाब अबू ज़र गफ़ारी की, और क्या कहने हैं आपकी सीरत के, अबू ज़र गफ़ारी को सोशलिस्ट के अनुवाद में बात नहीं कर रहा, मॉडर्न दुनिया में सोशलिस्ट के तौर पर पेश करती है, और हमारे अपने अपराध अबू ज़र को एक देवमालाई हैसियत दे देते हैं कि अमल की काबिल नहीं है, हम उस पर अमल नहीं कर सकते। जनाब अबू ज़र से कहा तुम मेहनत करते हो, सब कुछ करते हो, ये तुम्हारा माल हो मता कहाँ जाता है? कहा मेरा एक दोस्त है बहुत अमीन है, मैं उसके पास तमाम अपनी जमा पूंजी जमा करा देता हूँ, तो जब कभी फकीर होऊंगा तो फिर मैं उससे ले लूंगा। हाँ तुम्हारी हालत तो ये है कि तुम्हारे कपड़े भी ढंग के नहीं है, खाना तुम्हारा बेहतर नहीं है, रिहायश तुम्हारे पास नहीं है, तो ये क्या कर रहे हो? कहा नहीं नहीं ये तो मेरा गुजारा हो रहा है, जब मुझे जरूरत होगा, जरूरत कब होगी, क्या मैं समझता हूँ कि मैं आखिरत में ज्यादा मोहताज हूँगा, लिहाजा मैं आखिरत में उससे ले लूंगा। और वो दोस्त कौन था? खुदा था। अब वो खुदा को क्या पैसे देते थे? करते नहीं, वो खुदा की मखलूक पर खर्च करते थे। मुआशरे के लोगों को मुश्किलात से आजाद कराना, बीमार की तीमारदारी करना, भूखे को खाना खिलाना, ये जितने भी उमूर हैं इनसे हमने आंखें बंद कर ली। हम हदफ से दूर इसलिए हुए कि हमने अपनी जात को हदफ बना लिया। जब जात से निकलेंगे तो दीन को समझेंगे और मुआशरे तक पहुंचेंगे। इस्लाम से हटकर देखें दूसरे अध्ययन के जो लोग हैं उन्होंने मुआशरे की बेहतरी के लिए बहुत से काम किए,
जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगर कोई आप आखिरी कोई मैसेज एक कुछ सेकंड का देना चाहें तो हम बेहद ममनून और मशकूर हैं कि आपने हमारे वक्त निकाला और इतनी खूबसूरत मुफसिल गुफ्तगू की कि जो मेरे ख्याल है अगर समझने वाला दिल हो बसीरत रखने वाला तो वो यकीनन पालेगा जो पाना होगा और अगर नहीं तो उसका तो कोई हल नहीं। तो क्या मैसेज आखिरी आप देना चाहेंगे और उसके बाद हम आपसे इजाज़त चाहेंगे? मैं सिर्फ पैगाम यही अपने भी और अपने तमाम भाइयों बहनों का नाम देना चाहता हूँ कि ला कर दें हर गैर खुदा को और खुदा की इताअत और खुदा की मखलूक से प्यार को अपना मकसद बना लें, ये जिंदगी जन्नत बन जाएगी, ये दुनिया जन्नत बन जाएगी और हम उस मकाम को पा लेंगे कि जिस मकाम को पाने की असर हमारे दिलों में है। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे साथ शामिल हुए और इतनी खूबसूरत आपने गुफ्तगू की और हमारे इल्म में इजाफे का जो है वो बायस बनी और हमारे दिलों को मुनव्वर करने का भी जरिया बनी। क्या कहेंगी सहर आप इस मतलब? बहुत शुक्रिया आपका। जी बिल्कुल, मेरे ख्याल हम कॉल से साथ साथ लेते जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन है, कहाँ से और क्या कहेंगे? हम वेलकम करते हैं अपने। वालेकुम अस्सलाम जी मामा नकवी भाई, खुश आमदीद कहते हैं। नाम है मेरा और खूबसूरत टॉपिक लेके आई हैं आप। बात ये है कि आज जो टॉपिक आप लेके आई है ना, ये टॉपिक खालिस्तन उलमा तबके का टॉपिक है, ये उस पे ये उलमा तबके रोशनी डाल सकता है। हमारे जैसे जहल आदमी कैसे इस टॉपिक पे बोल सकते हैं? मगर हमने कोशिश तो करनी है ना अपने जहन को खोलें, हम जब तक हम आम लोग नहीं इसमें इन्वॉल्व होंगे तब तक नहीं हम वो कर सकेंगे। और इस पे सैर हासिल बात होनी चाहिए। जहाँ तक तल्लक मेरा है, मैं यहाँ सिर्फ यही कहूँगा कि एक तरफ एक दफा मौला के नाथ जा रहे थे तो साथ उनके दोनों खुलफा भी थे, तो हजरत हनन ने कहा, हजरत उमर ने कहा कि अली देखें एक तरफ लाम है और एक तरफ अलफ है और तुम दरमियान में नुकता हो, तो इसका मतलब बनता है लना, तो लना का मतलब होता है बहुत कुछ। तो मौला के नाथ मुस्कुराते हुए कहने लगे अगर ये नुकता दरमियान में हट जाए तो फिर पीछे क्या रह जाता है? ला, तो ला का मतलब है कुछ भी नहीं, तो इसका मतलब है मैं हूं दरमियान में तो सब कुछ है, मैं निकल जाऊं तो दरमियान पीछे कुछ भी नहीं रहता। हाँ, अब आगे बात आपकी, देखें मुसलमान और ताबूत ये एक ऐसा फर्क है जो ला बताता है मुसलमान में और ताबूत में। यहाँ देखें तो ताबूत में कई लोग आ जाते हैं, बुतप्रस्त भी आते हैं, बुत पूजने वाले भी आते हैं, उसके बाद वो भी लोग आते हैं जो खुदा को नहीं मानते वो भी हैं, उसके बाद अलावा और आग में और दूसरी चीजों को पूजने वाले भी हैं जो नहीं मानते, लेकिन वाहद एक ऐसा मुसलमान मजहब ऐसा दुनिया में है जो ला को सही तरीके से इस्तेमाल करता है और वो तौहीद को इस तरीके से इस्तेमाल करता है मुसलमान इस्लाम के वो ला शरीक कहता है कि अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं है। और हकीकत में बात भी यही है कि जब इस्लाम में दाखिल होते हो ला इला इल्लल्लाह पढ़ते हो तो इसका मतलब है कि आपने इकरार कर लिया कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। तो ये शरीक ना होना, इस्लाम में दाखिल होना, ये साबित करता है कि मुसलमान इस्लाम एक ऐसा मजहब है जिसने ला को सही तरीके से इस्तेमाल किया, वरना लोग जो है वो सामने बुत रख के भी अल्लाह मानते हैं और जो भी करते हैं जो ना मजहब के लोग आग भी पूछते रहे, दरख्तों को भी पूछते रहे, लेकिन उन्होंने ला को इस तरीके से इस्तेमाल ना किया जिस तरीके से ला का हक बनता था इस्तेमाल करने का। तो ये तो इस्लाम में सबूत में ये फर्क आ गया और इस्लाम ने बता दिया कि कोई ऐसी हस्ती है जिसने दुनिया को कायम रखा हुआ है और वो जो चाहे कर सकता है, वो कादर कदीर है और कुदरत रखता है, तो उसको साबित करने के लिए ला को अगर इस्तेमाल करेंगे तो ला शरीक जब कहेंगे तो उसका मतलब है कि अल्लाह की वादानियत पे आपको यकीन हो जाएगा और आप यकीन रखते हैं। तो ये तो है ला का इस्तेमाल और ला किस लिए होता है। अब आगे बात इस बात की कि हमने ला को और रास्तों पर भी इस्तेमाल किया, वो रास्ते कौन से हैं? वो रास्ते हमने इस तरीके से इस्तेमाल किए कि अगर हम थोड़ा सा आगे जाएं तो क्या देखते हैं कि जब कभी कोई आदमी, कोई ऐसा शख्स जो उसको खुदा ने इज्जत दी हो, जिसको अल्लाह ने ओहदा दिया हो, जिसको मकाम दिया हो, अगर तो वो फिरौनियत से बाहर रहे और अल्लाह की जात को पहचानता रहे तो फिर तो उसके अल्लाह ताला की रहमत उसके ऊपर मौजूद है,
لیکن جب وہ فرعونیت میں داخل ہو جائے گا اور وہ اپنے آپ کو خدا بنانا شروع کر دے گا تو اس کا رزلٹ کیا نکلے گا کہ یہی لا جو لا شریک ہے وہی اس کو پھر اس کے انجام تک پہنچائے گا. جیسے آپ نے دیکھا کہ نمرود کو جو ہے مچھر دماغ میں گیا تو جوتوں سے مرا, فرعون ڈوب کے مرا, شداد جو ہے جنرل میں داخل نہ ہو سکا. تو پھر جب آپ لا کو اپنی مرضی سے استعمال کریں گے اور اپنے لیے استعمال کریں گے لا کو, تو پھر آپ کو ان کا اثر جو آپ کے سامنے ہے وہ آپ نے دیکھ لیا ہوگا. تو میں آخر میں ٹائم تو ہے نہیں ہے, میں آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ لا کو استعمال کرتے وقت بڑا سوچنا پڑتا ہے, سوچ کے چلنا پڑتا ہے. کیوں؟ لا ایک ایسا لفظ ہے جو انسان کی ذہنیت کو ظاہر بھی کرتا ہے اور انسان کے ایمان اور تقوی کو ظاہر کرتا ہے, اور لا ایک ایسا لفظ ہے جس پہ تھوڑا سا بھی انسان ادھر سے ادھر ہو جائے تو جہنمی بھی ہو سکتا ہے, اچھا تھوڑا سا اس کو بڑھا نیچے کر دے تو پھر وہ بھی نقصان دہ ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لا شریک والا وہ لا شریک جو ہے اس پہ انسان کا تقویٰ ہونا چاہیے اور توحید پہ ایمان ہونا چاہیے, اور یہ سوچنا چاہیے کہ جو بھی کرتا ہے اللہ کی ذات کرتی ہے, اور اس کو پہچاننے کے لیے اللہ نے جو وسیلے بھیجے آل محمد پشتنخوا بار امام چودہ معصوم ان کی طرف اگر رجوع کریں گے تو وہ لا کو بتا دیں گے اور لا شریک کو کا بھی بتا دیں گے, کیونکہ وہ ان کو بہتر جان دے علم لدونی کے مالک ہے. تھینک یو جی, بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. ایک اور کال ہم شامل کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمت اللہ وبرکاتہ. میری دونوں بہنوں کو اور آپ کے مہمانوں کو, محمد علی لندن سے بول رہا سسٹر. جی خوش آمدید کہتے ہیں محمد علی بھائی آپ کو. ٹاپک دیکھیں بڑا اچھا ہے. دیکھیں پھر ہم بار بار غلطیوں کو دہرا رہے ہیں, یہ لا نہیں سمجھ آ سکتا. مولوی ممبر رسول پہ بیٹھا ہوا ہے میری بہن, یہ ہر فرقے کے اندر مولوی بیٹھا ہوا ہے جو لا آپ کی سمجھ میں نہیں آنے دے گا. بڑی بڑی غلطیاں کرتے ہیں. پاکستان بن گیا تھا نا میری بہن, کیا بنا تھا پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ. اس وقت پھر پاکستان کی جو نیڈ تھی, ضرورت تھی, بچوں کو سکولوں میں کیا دینا ہے بھائی, کہاں سے شروع کریں؟ دانشوروں کے پاس چلے گئے. دانشوروں نے کہا کہ پاک سر زمین شاد باد. اس وقت مسلم امت کے ذہن میں یہ نہیں آیا, دانشوروں کے بھی اور مولویوں کے بھی, کہ اللہ کے بندو ہمارے پاس تلبیہ ہے, لبائک اللہم لبائک, لبائک لا شریک لک لبائک, ان الحمد و النعمت لک ولا ملک لا شریک لک. یہ ہم نے اپنے بچوں کو بیسک سکول کے اندر نہیں دیا. یہ بہت بڑی ہم غلطی کر گئے تھے جب پاکستان بنا لیا تھا. اب ہم دیکھتے ہیں, اور اس کے بعد مولوی نے اپنا قبضہ کر لیا. آپ سوچتے ہیں کہ جی ہمیں لا کا سمجھ آئے کہ لا کیا ہے. دیکھیں میری بہن, سمپل سی بات ہے, جس طرح الیکٹرون نیوٹرون پروٹون ایکٹیو ہے نا, کام کر رہے ہیں, اور یہ تین ایلیمنٹ سائنسدانوں کو کہاں لے کے چلے گئے؟ ہمارے دین کے اندر اس وقت جو ضرورت ہے, جس اس وقت تک لا سمجھ نہیں آئے گا جب تک ہم اس کے اندر ریفارم اور پروگریسو یہ دو ایلیمنٹ جب ہم شامل نہیں کریں گے ہمیں لا نہیں سمجھ آ سکتا. دیکھیں جس دور میں میری بہن ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہ دور سائنسی دور ہے. بچوں کو ہم نہیں دیکھ رہے, اس دور کی اس تجزیہ نہیں کر رہے. اگر جب جہاں پہ مسجد ہے, کیا مسجد کے ساتھ ریسرچ لیبورٹری ہم نے کمپلسری کی ہے؟ نہیں کی. پھر ہم بچوں کو بتائیں گے کہ بچوں کے لا کو سمجھو. ہم غلطی کر رہے ہیں. ہمارے دانشور, ہمارے علماء دین, جو اصل علماء دین ہیں, وہ بچارے پاور لیس ہیں. وہ ٹرسٹیوں کے ٹرسٹی کمیٹی بنی ہوئی ہے, جن کو نماز نہیں آتی, کلمہ نہیں آتا, آفلسہ چلا رہے ہیں, وہ ٹرسٹی بنا کے پھر وہ علماء دین کا منتخب کرتے ہیں. یعنی کہ بڑی غلطیاں, بیسک فاؤنڈیشن جو ہم نے بنا رہے ہیں وہ تو آیت اللہ خمینی آگے, تو میں تو کہتا ہوں کہ ان کی بات چلی گئی. وہ پروگریسو بھی تھے اور اپنا کیا تھا, ریفارم بھی کرتے تھے. آپ کو پتا جب وہ ٹرکی میں گئے تھے, میں ٹرکی میں واقعہ ہوا تھا, وہ امامہ پہنا ہوا تھا, جمعے کی نماز کے لیے اپنا وہ خطبہ دے رہے تھے. تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ جی خمینی صاحب, آپ جو ہے نا یہ امامہ سر پہ رکھ کے خطبہ نہیں دے سکتے. انہوں نے کہا کہ یہ لو میرا امامہ سائڈ پہ, مجھے میرا کام کرنے دو. یہ سوچ نہیں ہم پیدا کر سکے اپنے لیڈروں کے اندر, اپنی آنے والی نوجوان نسل کے اندر. ہم نے ان کو صرف مسواک دی ہے, ٹخنوں سے اوپر سلوار کر لو, اور ایک ہری پگڑی, ایک کالی پگڑی, ٹوپی رکھ لو سر کے اوپر, چھوٹی سی اتنی لمبی داڑھی مبارک ہونی چاہیے. ان چیزوں میں ہم پھنس کے رہ گئے, اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارے مسلمانوں کو لا کا پتا ہونا چاہیے. بھئی اللہ ایک ہے, یہ ہم سمجھا ہی نہیں سکے.
تلبیہ نہیں دے سکے اپنے مسلمانوں کو. جتنے بھی جب جا کے سکولوں میں بچوں میں دیکھ لو وہ یہی کہہ رہے ہیں لبے لبے آتی ہے دعا بن کے تمنا تیری یا پاک سرزمین شاہ. تو میری بہن آپ کا ٹاپک بڑا اچھا ہے, ٹائم ہمارے پاس بہت تھوڑا ہوتا ہے اور دل میں بہت سمپل سی بات ہے, آگے کی طرف بڑھو. اب جیسے میں ایک چھوٹی سی بات کر دیتا ہوں مثال کے طور پہ, حالانکہ دین کا اس سے کوئی لینی, میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری جو بچیاں ہیں ان کو بچپن سے لے کے 18 سال تک ان کے سر پہ دوپٹہ دو, دوپٹہ سکارف نہیں دینا. آپ پوچھیں گی میری بہن کے علی ماما بھائی یہ کیا کہہ رہے ہو, دوپٹہ دے دو سکارف نہ دو, سکارف بھی تو وہ ٹھیک ہے بھائی. اللہ کے بندو بچوں کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے, یہ ان کی بون کی, جب ہم ان کے سکارف پہنتے ہیں ان کے چہرے کے اوپر وہ جو نا صبح سے لے کے شام تک جو اس کی بچے کی گروتھ ہونی ہے فیس کے جو اپنا جو بون ہے اس کے اوپر افیکٹ کرتی ہے. اس لیے بچیوں کو دوپٹہ دیں. پاکستان کا ہمارا یہ کلچر ہے, ہماری مائیں ہمیں دوپٹہ دیتی تھی, مجھے نہیں سوری ہماری بچیوں کو. تو کہنے کا مطلب اس کو بھی ہم نے چھوڑ دیا. اب بچوں کے فیس کے اوپر آپ غور کریں اور ان کے کیا کہتے ہیں آگے ساری لبے لبا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دین کے اندر وہ لوگ آئیں جو پروگریسیو ہیں میری بہن, اور وہ لوگ جو ریفارم ہیں. جب تک یہ دو قوتیں دین کے اندر داخل نہیں ہوگی, یہی چیزیں آیت اللہ خمینی نے اندر داخل لی تھی. اٹھو, کیا تم بنائے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہو؟ اٹھو, یہ تم نے یہ کوئی دین کا حصہ ہے؟ اٹھو کام کرو اپنا جو آنے میں. تب اٹھے تھے آیت اللہ خمینی. تو یعنی کہ یہ لیڈر ہمیں چاہیے میری بہن, تب تک لا ہمیں سمجھ آئے گا, پھر ہمیں پتا چلے گا یہ مولوی بیٹھا ہوا ہے, مولوی ہے آپ کے گھر میں بیٹھا, یہ نہیں گیا. پھر اس کو طاقت دی ہے جگیردار اور وڈیروں نے, یہ تینوں آپ پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ بات کرتے ہیں کہ جی ہمیں لا کی سمجھ آ رہی ہے, ہمارے بچوں کو سمجھا لیں. یہ نہیں ہو سکتا. الحمدللہ لوگ آئے گی, ہمارے میری بہن آئی تھی, آپ کو آن لائن لیا تھا, یہ تھے اچھی سوچ تھی, میں نے ان کے پوائنٹ نوٹ کیے ہیں, بڑی اچھی طرف ڈائریکشن دے رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس پاور نہیں ہے. طاقتور کون ہے؟ مولوی. آپ کے پاس محمد علی بھائی, ہمارا پروگرام میری بہن سوری, میں بہت شکریہ آپ کا. اگر ہمارے پاس وہ ٹائم ہوتا تو ہم سے آپ سے ضرور گفتگو جاری رکھتے. اوکے, جزاکم اللہ خیر میری بہن مجھے ٹائم دینے کا. جسٹ ٹو تھوڑا سا کلیریفائی کروں کہ ایک بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ علماء کرام اگر ہماری زندگیوں میں نہیں ہوتے تو ہم جو اپنا پاتھ ہے اس کو اسٹریٹ نہیں کر سکتے تھے. ہمیں دیکھیے, ہم ایک عام فہم لوگ ہیں, اور مجھے نہیں یاد پڑتا کہ اگر ہم اس کو دین کو ایز اٹ از خود سے اسیوم کر لیں اور خود سے اس کی ٹرانسلیشن بھی کر لیں. اب یہ تو نہیں ہوتا میں بیمار ہوں تو میں خود ہی اپنا علاج کر, ایک سوائے پیراسیٹامول گولی کے ہم اور کچھ نہیں کر سکتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے 5 وقت نماز پڑھنی ہے, ہم وہ پڑھ لیتے ہیں, لیکن کیسے پڑھنی ہے, اس کی کیا اس کے جو باطل کرنے کے والی کنڈیشنز ہیں وہ ہیں, اور کون سی اس کی جو اس کو مقبول کرنے والی کنڈیشنز ہیں وہ کون سی, یہ ہم نہیں بتا سکتے. وہ مجتہدین کا کام ہے, اچھے علماء کرام جو ہیں, علماء کرام ہیں وہ, لیکن obviously جو ان کا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو گلی کے علماء جو میٹرک پاس پرائمری پاس ہیں, جو مولویوں سے مطلب ان سے بچے, کہ وہ جو جنہوں نے نہ پڑھا نہ لکھا, صرف اور نہ دینی تعلیم ہے ان کے پاس, نہ دنیاوی تعلیم ہے, اور انہوں نے جو تنگ نظری کا ایک نظریہ جو ہے وہ انہوں نے شلوار اور دوپٹے اور بچوں کو پڑھایا اور ساتھ ابیوز بھی کیا, یہ والی ایک جو. اور دوسرے یہ کہ دیکھیں پاکستان جو بننا ہے وہ ایک یونٹ ہے, یہ ساری یونٹس ہیں جو ہمارے ملک ہیں, اگر ہم اس کو عزت نہیں کریں گے, ان یونٹس کو سٹرونگ کرنا ہمارا فرض ہے, جو کہ بعد میں obviously ہم ملت کے سامنے فائدہ ہے. کال جاتے لے لیں. ہلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. بات یہ ہے کہ لا ایسا ہے کہ دنیا میں ہر ایک آدمی جاتا ہے, وہ جاتے ہیں لا دیکھتے ہیں, اور دنیاوی تعلیم وہ بھی لا ہے, مگر آپس میں ایک نہیں ہے. شریعت ایک ہے, سب کچھ ایک ہے, سبق ایک ہے, قرآن شریف ایک ہے, کلمہ ایک ہے, مگر ایک نہیں ہے. سب نے اپنے اپنے بزنس بنائے ہوئے. مہربانی. جی بالکل, میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ دیکھیں دین کو سمجھنا ہے تو پہلے تو اپنے اندر, جس طرح ہمارے گیسٹ جو تھے نقوی صاحب, انہوں نے بولا کہ یہ جو اللہ کا مطلب انسان کی ذات سے شروع ہوتا ہے اور اینڈ تک جاتا ہے, اور اس کا مقصد تطہیر ہے, اپنی ذات کی سوچ کی, فکر کی, عمل کی. جب تک دیکھو ہمارے اندر اخلاص نہیں ہوگا, ہم کسی چیز کو غیر جانبدار طور پہ نہیں دیکھ سکیں گے, اور جب تک غیر جانبدار طور پہ نہیں دیکھ سکیں گے ہم ظلم کے خلاف کھڑے
نہیں ہو سکیں گے, ظلم اور حق کو پہچان نہیں پائیں گے. جب ہمارے اندر یہ شناخت کی جو وہ ہے نہیں ہوگی ایبلٹی, تو ہم کبھی بھی بصیرت نہیں پا سکتے کہ ہمیں کرنا کیا ہے. کیونکہ جب ہمارے پاس بصیرت ہوگی کہ نہیں یہ رائٹ عمل ہے, جیسے امام حسین کے 72 ساتھی تھے ہونے کو, تو بہت مسلمان تھے موجود, کلمہ گو تھے, محبت کرنے والے بھی تھے, لیکن ان کے اندر شناخت کا جو ایلیمنٹ, ان کے پاس سیاسی شعور نہیں تھا, ان کے پاس علم نہیں تھا, ان کے پاس سمجھ نہیں تھی کہ ان حالات میں مجھے الہی نظام کا یا الہی حاکم کا یا الہی بندے کا کس طرح ساتھ دینا ہے. تو یہ چیزیں تبھی ہو سکتی ہیں جس طرح پروگریسو سوچ واقعی امپورٹنٹ ہے. ہمیں ہر مدرسے, ہر اسکول کے ساتھ, میں تو سمجھتی ہوں کہ ہر گلی محلے میں لائبریریاں ہونی چاہیے, اور وہاں جو ہمارے ریٹائرڈ لوگ ہیں, بزرگ ہیں, وہ بیٹھ کے پڑھائیں. کیوں نہیں پڑھاتے ہم گلیوں میں, ویسے دو دو چار چار چھ چھ آٹھ آٹھ گھنٹے ضائع کرتے ہیں. تو گلی میں دیکھیں کتنے لوگ ہیں جن کے پاس کون کون سا ٹائم ہے جو فری ہے, وہ ان لائبریریوں میں بیٹھیں اور اچھی تعلیم دیں, پازیٹیو, غیر جانبدار, بغیر کسی فرقے اور تفرقے کے, جو سادہ اور آسان لفظوں میں اسپیشلی تعمیر کریں, انسانی تعمیر پہ توجہ دیں, انسانوں کو پروڈکٹیو بنائیں اور انسانوں پہ خرچ کریں اپنا وقت, اپنی سوچ, اپنی فکر, اپنے جتنی بھی ایفرٹس ہیں, تاکہ ہم معاشرتی طور پہ اٹھ پائیں. جب معاشرتی طور پہ سٹرونگ ہوں گے تو دنیا کے ہر تاغوت کو ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ پائیں گے. آج عذاب یہ ہے کہ ہم نے انسانوں کو تباہ اور برباد کر دیا ہے, جس طرح مولویوں کے ذریعے, یہ جو تنگ نظریوں کے ذریعے, چھوٹی سوچوں کے ذریعے علم میں آگے بڑھنے نہ دینا, اور علم بھی اس طرح کا پریجوڈس کہ وہ اس میں ہم ایک دوسرے سے نفرت کے علاوہ کچھ سکھا نہیں رہے ایک دوسرے کو. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم ان چیزوں پہ نظر ثانی کریں اور الہی نظام کو عزت دیں, اور اس سے پہلے خود کو عزت دیں, اور اس قابل بنیں کہ اس کی پہچان کرنا سیکھ پائیں. اور وہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہمارا تعلق اللہ سے, اس کے رسول سے ویسا ہی خالص ہو جیسا کہ ہونے کا حق ہے. وہ تب ہوگا جب ہماری معرفت اس طرح کی ہوگی. پہلے دیکھو, جس سے عشق ہوتا ہے نا, جس سے محبت ہوتی ہے, اس کی سوچ اور فکر ہمارے اندر خود بخود اتر آتی ہے, ان اے سینس کہ ہم اتنے اس سے اٹیچڈ ہو جاتے ہیں. عام زندگی میں بھی ہمیں کسی انسان سے محبت ہو تو اس کے ہر عمل کو ہم ایک سمجھ جاتے ہیں کہ نہیں اس انسان کی یہ خواہش ہوگی, یہ سوچتا ہوگا. تو جس طرح اللہ, اس کا رسول, اہل بیت ہیں, اگر ہم ان سے اس طرح والا عشق, اس سے بھی زیادہ بلکہ محبت اپنے اندر پیدا کریں, یا ہم سوچیں کہ وہ کیا اس مقام پہ سوچتے تھے, یا ان کے سچے مخلصین جو تھے, جنہیں انہوں نے مخلص کہا ہے, وہ کیا سوچتے تھے, ان کے کیا سٹیپس ہوتے تھے ایسے مومنٹس پہ, پھر ہم اس نہج پہ پہنچ پائیں گے جہاں پہ ہمارا پہنچنے کا ہدف ہے. اور ذریعوں کو مقصد نہ بنائیں, جیسے ہمارے جو گیسٹ تھے انہوں نے کہا, اور جس طرح ہماری پہلی بھی گیسٹ تھی انہوں نے بھی کہا. تو یہ چیزیں ہمیں بس نوٹ ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. ان پروگرامس کا مقصد بھی ہے کہ ہم سوچیں اور عمل کی طرف اپنے اندر جو ہے وہ توجہ پیدا کریں, کیونکہ عمل کے بنا کچھ بھی نہیں ہے, فائدہ نہیں ہے, اور اخلاص کے بنا, اخلاص نیت سب سے اہم ہے, سب سے بالکل ایسا ہی ہے. اب ناظرین, میں اور فائزہ آپ سے اجازت چاہیں گے, پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ جو ہم اپنے گیسٹ کا بھی ہم بہت شکریہ ادا کریں گے, اور نیکسٹ ٹیوزڈے کو فائزہ کی آپ سے ملاقات دوبارہ ہوگی انشاءاللہ. اور مجھے اور فائزہ کو اجازت دیجیے کل تک کے لیے, اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.